الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير پچھلے درس میں آواز تھوڑی بڑھائیں اس کی بہت کم ہے پچھلے درس میں سورہ ملک کی تفسیر بیان ہو رہی تھی کہ جو لوگ اپنے رب کا کے ساتھ انکار کرتے ہیں کفر کرتے ہیں ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اس پر میں نے بات کی تھی کہ غیر مسلموں کو یہ اعتراض ہوتا ہے کہ مسلمان صرف اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکے دار کیوں سمجھتے ہیں سمجھ رہے ہیں بات کو اور اپنے علاوہ سب کو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کہاں جائیں گے جہنم میں جائیں گے تو اس پر میں نے بہت مفصل بیان کیا تھا جنہوں نے نہیں سنا وہ دوبارہ سن لیں کیونکہ اگلی بات پھر پچھلی بات کے بعد ہی سمجھ میں آئے گی کہ مسلمان اپنے آپ کو جنت کا کیا سمجھتے ہیں ٹھیکے دار یہی جنت میں جائیں گے باقی سارے کہاں جائیں گے جہنم میں جائیں گے تو اس کا میں نے پورا تفصیلی جواب دیا تھا پچھلے بیان میں وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ فرمایا وہ لوگ جو اپنے رب کے ساتھ کفر کرتے ہیں عذاب جہنم ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے آج لوگوں نے جہنم کی آگ سے ڈرنا چھوڑ دیا ہے ہر ہر چیز میں نا شیطان نے وسوسے ڈال دیے ہیں اشکالات ڈال دیے ہیں اعتراضات ڈال دیے ہیں ایک چیز کا یقین ہی نہیں ہوتا تو ڈرے گا کہاں اس سے سمجھ رہے ہیں صحابہ کرام جب جہنم کی آیات سنتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جہنم کا تذکرہ سنتے تو حدیث میں آتا ہے کہ وہ ایسے چہروں پہ کپڑا ڈال کے روتے اور ان کے رونے کی ایسے آوازیں آتی جیسے ہانڈی کے کھولنے کی آوازیں ہوتی ہیں کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالمشافہ دیکھ چکے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان 40 سال گزارے انہیں یقین تھا کہ یہ جھوٹ نہیں بولتے ان کے ہاتھ پہ جو معجزے صادر ہوئے وہ بھی صحابہ نے دیکھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بے داغ سیرت تھی وہ بھی صحابہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھی لہذا جب انہیں یہ بتایا گیا کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہے تو ان کو اشکالات نہیں ہوئے بلکہ ان میں خوف کی کیفیات پیدا ہو گئیں اور ایسے واقعات ہیں صحابہ کے جہنم کی آگ سے رونے کے کہ ہم اور آپ آج اس کا تحمل نہیں کر سکتے برداشت نہیں کر سکتے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دنیا میں جنت کی خوشخبری ملی تھی مگر پھر بھی اللہ کے خوف سے روتے روتے ان کے چہرے پہ نالیاں بن گئی تھیں نشانات پڑ گئے تھے جب فجر کی نماز میں کھڑے ہوتے تلاوت کرتے بعض دفعہ اتنا روتے کہ روتے روتے زمین پر
گر جاتے ہیں. رونے والے آج بھی ہیں مگر ڈرامے بازی والا رونا زیادہ ہے. ہو ہا ہی ہا کر رہے ہوں گے پھر فلم دیکھنے جا رہے ہوں گے, ہو ہو ہا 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 کر کے روتے رہیں گے ذکر میں بھی, ذکر بالجہر میں, ختم قرآن کی دعا میں رو رو کے سارا پانی جسم کا نکال دیں گے, مگر بہن کو وراثت میں حصہ بولو بھائی نہیں دیں گے. اٹھ کے جائیں گے بس توبہ تائب ہو گئی, یہ نہیں کہ چلو یار آج اتنا روئے ہو ختم قرآن پہ اب توبہ کر لو, جا کے گھر میں سب کو بٹھاؤ بولو بھائی جو حصہ جس کا بنتا ہے لے لو, ایسا نہ ہو جہنم کی آگ قیامت کے دن کھانی پڑے دیکھنی پڑے. جو ظلم کر رہا ہے بد اخلاق ہے گھر والوں کے ساتھ, بدتمیزی سے بات کرتا ہے, کتنے مرد ہیں کبھی بھی بیوی سے تمیز سے بات نہیں کی, جب بات کریں گے کڑوی ہی منہ سے نکالیں گے. بد اخلاق باہر دوستوں میں بیٹھے گا تو گپے مارے گا ہو ہو ہا ہا ہی ہی بڑے مزے سے, گھر میں آتے ہی منہ کیا ہو جائے گا, جیسے بولنا تو نہیں چاہیے لیکن سڑا ہوا منہ, معذرت کے ساتھ سڑے ہوئے منہ کے ساتھ گھر میں آئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں آتے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ. تو باپ سے تمیز سے بات نہیں, برداشت بالکل کیا ہو گئی ہے ختم. ہر آدمی اینٹ کا جواب پتھر سے دینے پر تلا ہوا ہے اور فخر بھی کرتے ہیں, کہہ رہے ہیں میں تو برداشت ہی نہیں کرتا, میرا تو میٹر دو منٹ میں گھومتا ہے. جو عیب کی بات ہے اس کو فخر سے بیان کرتے ہیں, تیرا میٹر اگر دو منٹ میں گھوم جاتا ہے تو اس کا مطلب تیرے میٹر میں ٹیکنیکل فالٹ ہے. واپڈا والے تو پنجاب میں واپڈا یہاں کے ای ایس سی والوں سے بولو کہ میٹر چینج کر دیں, حقیقت ہی میٹر فوراً پہلی فرصت میں کیا کروائیں چینج کروائیں, یہ میٹر صحیح کام. رسول اللہ بات سے بات نکلتی ہے کہاں چلی جاتی ہے بات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسانوں کی چار قسمیں ہیں, ترمذی کی حدیث ہے, غصے کے لحاظ سے انسانوں کی چار قسمیں. فرمایا کچھ لوگ وہ ہیں جن کو فوراً غصہ آتا ہے اور اترتا بہت دیر سے ہے, ذرا سی بات ہوئی نہیں اور ایک دم پھڑپڑانے لگے اور پھر ہفتوں ہفتوں منہ بنا کر بیٹھے رہتے. بیگم نے کوئی الٹی بات کہی تو میاں کو فوراً غصہ آ گیا تیش میں. میرے پاس کیسز آتے ہیں نا, میری بیگم نے مجھے بولا ہے کہ ایسی زندگی سے تو موت بہتر ہے, اب وہ تیش میں آ گیا نا, ایک دم فارم میں آ گیا, مجھے آ کے بتاتے ہیں کہہ رہے میری بیوی نے کیا بولا کہ ایسی زندگی سے کیا یعنی اس کا مطلب یہ ہوا مفتی صاحب کہ وہ اس شادی پر ناخوش ہے ہیں؟ اور یعنی مرنا گوارا کر رہی ہے, گویا کہ میں اس کی نظر میں اتنا بڑا ظالم کہ اگر وہ مر جائے تو ٹھیک ہے, تو میں اتنا بڑا ظالم, مجھے اتنی بڑی گالی دی, مجھے اتنا بڑا تانا دیا, پھر پھڑپڑا رہا ہے. میں اس سے کہا تو اللہ کے بندے لڑائی کے دوران غصے میں کوئی بھی کچھ بھی کہہ سکتا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا. یقین نہ آئے تو اس کو بندوق پکڑاؤ بولو پھر موت بہتر ہے تو مار لو, وہ کبھی نہیں مارے گی. تو یہ پھڑپڑانے والے ہوتے ہیں, ایک دم کیا ہو گئے تیش میں آ گئے, پاگل ہوتے ہیں. اصل بات یہ خواتین تو کہتی ہیں یہ اس طرح کی باتیں, بچوں کو اس سے زیادہ تانے دیتی ہیں, منہ توڑ دوں گی تیرا کہتی ہے نا بچے کو. بچہ کہے پھر جنا کیوں تھا مجھے اماں, دو سال مجھے دودھ کیوں پلایا, اس منہ پہ اتنا پیار کیوں کرتی ہو اگر اس کو توڑنا ہی تھا. کیا خیال ہے, کہتی نے تیری کینچی سے زبان کاٹ دوں گی, کہتی ہے نا. بچے میں اتنا شور نہیں ہوتا لہذا وہ فارم میں اس کو پتا ہے نہیں کاٹے گی زبان, یہ ڈائلاگ ہیں. لیکن ان محترم کا میٹر کیا ہے, ہر وقت کیا رہتا ہے شارٹ. ان کو اگر کہہ دیا کہ اس سے تو اچھا تھا شادی ہی نہ ہوتی تو ایک دم کیا آ گئے فارم میں آ گئے, تو یہ پاگل ہونے کی نشانی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پہلی قسم کے وہ لوگ ہیں فوراً غصہ آتا ہے اور جاتا, اب ان کو سمجھاتے رہو سوری بھی کر لو ان پہ سوری کا اثر
ایک بات کان کھول کے سن لیں. میں اپنے آپ کو بھی یہ چیزوں کا خطاب کرتا ہوں کہ میں بھی اپنے آپ کو بھی تو بھی سن لے. دیکھو غلطی کرنا یہ بھی جرم ہے, لیکن غلطی کرنے کے بعد سوری کر لینا یہ اس جرم سے زیادہ بڑی نیکی ہے. نہیں یاری بات میرا خیال ہے. غلطی سے بچنا آسان ہے انسانوں کے حق میں, اللہ کے معاملے میں تو گناہ کرنا آسان ہے, توبہ کرنا مشکل ہے, لیکن انسانوں کے توبہ کرنا اور آسان ہے کیونکہ اللہ کوئی آر تو نہیں دلاتے نا. لیکن انسان کے سامنے, انسان کی جب حق میں جب آپ غلطی کرتے ہیں تو غلطی کرنا آسان, سوری کرنا بہت مشکل. آپ نے کسی کے ساتھ ناانصافی کی, اس پر آپ کو جو گناہ ملا وہ ترازو کے پلڑے میں رکھیں. مثال کے طور پر اس کا وزن ایک کلو ہے, اس کا وزن کتنا ہے اس گناہ کا؟ ایک کلو. آپ نے بعد میں سوری کی, اس کا جو نیکی کا وزن ہے وہ ایک کلو نہیں بلکہ ڈیڑھ کلو یا دو کلو وزن ہوگا اس کا, کیونکہ انسان کے سامنے سوری کرنا آسان, اللہ کے سامنے تو انسان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, سوری بھی کر لیتا ہے, گناہ کرے گا توبہ کرے گا. انسان اپنے جیسے کے سامنے جھک جائے, معذرت کر لے, یہ بہت بولو بھائی مشکل کام ہے, تکبر آڑے آ جاتا ہے. تبھی تو قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا نا, یہ حدیث رہ نہ جائے چار آدمیوں والی. رسول قرآن میں اللہ کا کیا ارشاد ہے؟ اللہ تعالی نے تین طرح کے لوگوں کا ذکر کیا سورہ بقرہ میں, فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن, لوگوں میں بعض ایسے ہیں یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, جو کہتے ہیں اللہ دنیا میں بھی بھلائی چاہیے آخرت میں بھی, اور فرمایا کہ ان میں بعض ایسے ہیں اخذته العزۃ بالاثم, انہیں جب ان کے گناہ پر تنبیہ کی جاتی ہے تو عزت ان کو اس گناہ پر اور مجبور کر دیتی ہے. ان کی جو معاشرے میں ٹور بنی ہوئی ہے نا, ایک مقام بنا ہوا ہے, تو اگر ان کو تنبیہ نہ کرتے تو شاید یہ گناہ چھوڑ دیتے, لیکن اب چونکہ کہہ دیا کہ آپ میں حضرت جی یہ غلطی ہے تو اب حضرت جی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ اب اگر میں نے چھوڑی تو لوگ کہیں گے میں نے بتائی تھی اس لیے چھوڑ دی. نہیں آ رہی بات. ہم جب سوئمنگ سیکھتے تھے نا بچپن میں, بچے تو بڑے شرارتی ہوتے ہیں, تو ہمیں جیسے کیا ہوا کہ مجھے بھی کافی حد تک سوئمنگ آتی تھی, تو اب جیسے ہر ایک فنٹر بننے کی کوشش کرتا ہے, اتنے بچے بھی نہیں تھے کالج کے زمانے کے قریب قریب کی بات ہے, تو کسی نے آ کے نا میرے, ہمارے ایک دوست نے مجھے بتایا کہ بھئی یوں یوں کرتے ہیں, ایسے ایسے ہاتھ چلاتے ہیں, تو مجھے پہلے سے پتا تھا کہ کیسے چلاتے ہیں ہاتھ, لیکن میں نے اس کو خوش کرنے کے لیے ایسے ایسے چلانا شروع کیا, تو دوسرے کو بتا رہے کہ میں نے بتایا ان کو, وہ دوسرے دوست کو بتا رہے کہ یہ کس ان کو کیا ہے, تو میں نے کہا آپ نے نہیں بتایا مجھے پہلے سے پتا تھا. اب دیکھو ہمیں بھی اپنی انسلٹ محسوس ہوئی, کیا خیال ہے کہ یار میں اگر اس کے بتانے سے یوں کر رہا ہوں تو یہ بڑا بن جائے گا اور میں کیا بن جاؤں گا, چھوٹا بن جاؤں گا. تو مجھے تو خیر اس پہ غصہ آ رہا تھا کہ میں تو خام خام میں نے پوچھا تھا کہ آپ بتاؤ. تو بعض لوگوں کی عادت کیا ہے کہ وہ کوئی غلطی کر رہے ہوتے ہیں, ممکن ہے چھوڑ دیں وہ, لیکن اگر آپ نے ان کو بتا دیا کہ یہ غلط ہے, اب وہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے بلکہ حیل اور حجت کر کے اس غلطی کو صحیح قرار دینے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں. اسی کو قرآن نے فرمایا اخذته العزۃ, مشرکین مکہ کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ انا کا مسئلہ بنا لیا, انا کا مسئلہ, ہم کیوں ایمان لائیں ایک یتیم پر, جو یتیم ہے ہمارے سامنے پلا بڑا اور غریب بھی ہے, اس کو اللہ نے کیسے نبی بنا دیا, اس کو ہم بڑا کیسے مان لیں. بہت سے لبرل لوگ دین سے صرف مولویوں کی وجہ سے دور رہتے ہیں, کہتے ہیں ان مولویوں کو تو انگلش نہیں آتی, ہمیں تو انگلش بھی آتی ہے, ان مولویوں نے تو پی ایچ ڈی نہیں کیا ہوا, ہم نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے, ہمارا لباس ان کے لباس سے بہتر, ہمارے پاس دولت ان سے زیادہ. تو یہ اگر اچھی بات بھی کریں گے تو ہماری سمجھ میں کہ ہم ان کو کیوں مانیں, وہی بات کوئی پروفیسر کر دے گا, تھوڑا سا انگلش منگلش درمیان میں لے آئے گا, وہ ایکچولی کا اضافہ کر دے گا, ٹھیک ہے نا.
واقعی مولانا صاحب کہیں گے بھائی واقعی میں ایسا ہے, وہ کہے گا ایکچولی اٹ از انٹ پاسبل فار یو ٹو ڈو دس. بھائی مولوی صاحب کہیں گے یہ جائز نہیں آپ کے لیے ناممکن ہے, تو وہ کہہ دے گا اٹ از انٹ پاسبل فار یو ٹو ڈو دس. کہیں گے اس کی بات مانو یہ پڑھا لکھا آدمی ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. تو یاد رکھو پڑھا لکھا ہونے کا زبان سے کوئی تعلق نہیں ہے, ورنہ انگریزوں میں تو جاہل ہوتے ہی نہیں, وہ تو بچہ بچہ انگریزی بولتا ہے. تعلیم کا زبان سے کوئی تعلق نہیں ہے. بلکہ میں حقیقت آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں مدرسوں میں جن طلبہ نے اپنی مادری زبان میں علم حاصل کیا ہوتا ہے وہ ان کا علم مضبوط ہے, جنہوں نے عربی میں علم حاصل کیا ہے ان کا علم مضبوط. حالانکہ عربی تو اسلام کی سرکاری زبان ہے. ہمارے ہاں مدارس میں معہد کا ایک درجہ ہوتا ہے جس میں شروع سے آخر تک کتابیں تو ہماری سب عربی میں ہی ہوتی ہیں, لیکن استاذ ان کتابوں کو ڈیفائن اردو میں کرتے ہیں. عربی میں نہیں آ رہی بات. بھائی کتابیں جیسے قدوری ہے, فقہ کی پہلے کتاب ہے, عربی میں ہے, لیکن ہم کیا کریں گے اس کا, اس کو پڑھیں گے, اس کا ترجمہ کریں گے, پھر استاد وہ کے ای ایس سی والے کہاں گئے, وہ تو کہہ رہے لائٹ نہیں جائے گی. میں تو آپ کا نمبر لینے لگا تھا آپ سے, یہ کہہ رہے تھے بھائی لائٹ ہی نہیں جائے گی اور چلی گئی. ریکارڈنگ ہو رہی ہے؟ اچھا ان سے کہیں جنریٹر چلا دیں جلدی سے, وہ کہاں ہیں. تو جو زبان ہے نا, جیسے ہمارے ہاں مدرسوں میں جو عربی کے درجات ہیں, کتابیں تو ہمارا سارا سلیبس عربی میں ہوتا ہے, مگر اس کو سمجھا کس میں جاتا ہے؟ اردو میں. یعنی استاذ اردو میں سمجھا رہے ہوں گے, ہم اس کو اردو میں سن رہے ہوں گے. مدارس میں کچھ درجات ایسے ہوتے ہیں جن میں پڑھانے والا وہ باقاعدہ عربی ہی میں پڑھا رہا ہوتا ہے, یعنی استاذ عربی میں, وہاں اردو بولنے پر پابندی ہوتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان طلبہ کو عربی زبان پہ تو قدرت ہوتی ہے مگر علوم میں قدرت نہیں ہوتی. اکثر ان میں, سب نہیں, اکثر ان میں سوائے الجزیرہ ٹیلی ویژن کی خبریں سننے کے, کیونکہ وہ عربی میں ہیں, یا عرب نیوز دیکھنے کے, یا عربی لٹریچر پڑھنے کے, اور بیچاروں کو کچھ بھی, ان سے کسی حدیث کی تشریح پوچھ لو نہیں کر پاتے, ان سے کوئی علمی باریک بات پوچھ لو کہ اس کی تحقیق کر کے لاؤ, اکثر و بیش, سب نہیں, اکثر نہیں کر پاتے. یہی وجہ ہے ہمارے ہاں مفتیوں کے ڈپارٹمنٹ میں جو طلبہ آتے ہیں اکثر انہی کی سلیکشن ہوتی ہے جنہوں نے اردو میں پڑھا ہوتا ہے. کیسے سمجھائیں بھائی, مفتی کے لیے ذرا مائنڈ اس کا اوپر ہوتا ہے نا, اس کا سلیکشن کے ٹیسٹ ذرا سخت ہوتا ہے. جب ہمارے ہاں طلبہ درس نظامی سے فارغ ہوتے ہیں عالم بنتے ہیں تو سب کو نہیں مفتی بنایا جاتا, امتحان لیا جاتا ہے کہ ان میں کون ہے جو تخصص فی الافتاء کی صلاحیت رکھتا ہے اور کون صلاحیت بولو بھائی نہیں رکھتا. تو ان میں اکثر معہد کے لڑکے کامیاب نہیں ہوتے, سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ جو ہے نا, جو آپ لوگ بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی مولانا صاحب نے بات کہہ دی تو ہم نے نہیں ماننی, تو یہ بھی تکبر کی بولو بھائی علامت. زبان سیکھنا اچھی بات ہے, انگلش سیکھنا تو اور اچھی بات نہیں بلکہ اس زمانے میں ضروری ہے, مگر اس کو حق اور باطل کا کرائٹیریا یا فضیلت کا معیار سمجھنا غلط ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کی انگلش بہت ہی خاندانی ہے, ججز کی غلطیاں نکال دیتے ہیں وہ انگلش میں, مگر پورا بیان اردو میں کرتے ہیں, پورا بیان اردو میں کرتے ہیں. خیر, تو اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان سے انہیں گناہ پر تنبیہ کی جاتی ہے تو ان کی عزت انہیں گناہ پر اور زیادہ مضبوط کر دیتی ہے. فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ, فرمایا ایسے لوگوں کے لیے جہنم کی آگ کافی ہے, ان کا اس کے علاوہ کوئی ٹھکانہ. کہ آپ کو ایک بات بتائی جا رہی ہے تو آپ تو شکریہ ادا کرو کہ اس نے میرے عیب پر مطلع کیا, آپ بجائے شکریہ ادا کرنے کے اور زیادہ گناہ پر جری ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتنی قسمیں ہیں؟ چار. فرمایا وہ لوگ جنہیں غصہ جلدی آتا ہے اور جاتا دیر سے ہے.
یہ سب سے بدترین لوگ ہیں, یہ سب سے بدترین لوگ, یہ معاشرے کے لیے ناسور ہیں. یہ نہ گھر میں تمیز سے چل سکتے ہیں, نہ محلے میں, نہ دفتر میں, ہر جگہ توڑ پھوڑ, ادھر پٹخ ادھر منہ پھوڑ دیا. اور پھر آج کے دور میں ایک اور بدعت کیا ہے کہ یہ اس حماقت کو کیا سمجھتے ہیں, کمال. میں نے بتایا نا کیا کہتے ہیں, میرا میٹر دو منٹ میں, فخر سے بتاتے ہیں. میں برداشت نہیں کرتا بھائی, میں ایسا آدمی نہیں ہوں. تو گناہ بھی اور اوپر سے اس حماقت پر فخر بھی. بعض صحابہ جب نبی کے پاس آتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے ہمیں نصیحت کریں, تو آپ انہیں صرف ایک نصیحت کرتے تھے کہ غصہ مت کرو, لا تغضب لا تغضب لا تغضب. صحابی پوچھتے رہے, یا رسول اللہ کوئی اور نصیحت کریں, آپ نے فرمایا لا تغضب, غصہ مت کرو. پھر کہا یا رسول اللہ کوئی اور نصیحت کریں, پھر فرمایا لا تغضب, فردد مرارا. حدیث میں آتا ہے بار بار آپ یہی نصیحت کرتے رہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ ان سے جو کوتاہی بھی ہوتی ہے کس بنیاد پر ہوتی ہے. نارمل کنڈیشن میں کبھی ایسے کام نہیں کرتے جس پہ پچھتاوا ہو, ہمیشہ غصے میں ایسے کام کرتے ہیں. تو یہ بات خوب سمجھ لیں کہ غصہ کوئی اچھی چیز, بولو بھائی, نہیں. اور آج کل جو مختلف ٹرینرز ہیں نا, یوٹیوب وغیرہ پہ یا مختلف جگہوں پہ آپ نے دیکھا ہوگا, بہت سے لوگ جن کو موٹیویشن یعنی ٹرینر کہا جاتا ہے, کہ جو آپ کو موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں مختلف جگہوں پہ, میں نے ان میں بعض لوگوں کو دیکھا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ غصے کو برداشت کرنے سے نقصان ہوتا ہے, لہذا غصہ کیا کر دیا کرو. چلو اگر سامنے والے پر غصہ جاری کرنا غلط ہے تو کچھ کسی اور طریقے سے کر لو, بھاگو یا کچھ کرو. مجھے ان کے اخلاص پہ کوئی شبہ نہیں, ان کی اپنی تحقیق ہے, جو ان کی سمجھ میں آیا انہوں نے بیان کر دیا, مگر یہ چیز شریعت کے خلاف ہے. اصل میں بعض جب چیزوں کی ہم تحقیق کرتے ہیں تو سرسری طور پر دیکھتے ہیں, شریعت جب کوئی بات کرتی ہے نا تو اس کی بہت گہرائی میں جا کے. غصہ برداشت کرنا, حدیث میں کیا آتا ہے, غصے میں وضو کرو, چلتا ہوا آدمی کھڑا ہو جائے, کھڑا ہوا آدمی بیٹھ جائے. جبکہ ٹرینرز کیا کہتے ہیں, بیٹھے ہوئے ہو تو چلو, چلتے ہوئے ہو تو دوڑو, تاکہ آپ کی جو انرجی ہے نا وہ یوٹیلائز ہو جائے کسی اور کام میں. عقلی لحاظ سے بڑی مضبوط دلیل ہے, نہیں یاری بات سمجھ میں بھائی. عقلی لحاظ سے نا غصے میں آپ میں ایک بم بن جاتے ہو نا آپ, تو بجائے بیوی پہ پھٹنے کے کہیں اور پھٹ جاؤ جا کے. یعنی ان کا مقصد یہ ہے کہ برداشت کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ اس انرجی کو کسی اور طریقے سے یوٹیلائز کر لیں. تو وقتی طور پر تو یہ بہت اچھا علاج ہے, مگر شریعت میں الکاظمین الغیظ, اللہ نے تعریف فرمائی ان لوگوں کی جو غصے کے کڑوے گھونٹ کو پی جاتے ہیں. شریعت کیا کہتی ہے, یوٹیلائز مت کرو بلکہ نگل لو. اب ڈاکٹروں کی جو سائیکیٹرک ہے نا, اس کا ذہن اس طرف تو جاتا ہے کہ پینے سے جو نقصان ہو رہا ہے اعصاب پہ, بہت برا اثر پڑتا ہے جب آپ غصہ پیتے ہیں. ارے بھائی ایک دم پھٹ جاتے ہیں نا اندر سے آدمی بہت. لیکن شریعت دیکھتی ہے دور تک. یہ بات بتا کے میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں, ٹاپک چل پڑا ہے. یہ بات خوب یاد رکھیں, انسان کی جو پاور اور جو طاقت استعمال ہوتی ہے, استعمال ہونے سے وہ روز بروز اور قوی ہوتی چلی جاتی ہے. نہیں یاری بات دیکھو, اگر آپ ہاتھ سے وزن اٹھاؤ, ہاتھوں کا کام کیا ہے, وزن اٹھانا, یہی ہے نا. ابے کیا ہو گیا بھائی, منہ کا کام ہے بولنا تو بولو نا یار. ہاتھوں کا کام کیا ہے, وزن اٹھانا اور بوقت ضرورت چپیٹ مار دینا, اور کبھی کبھار مکہ مار دینا, تھپڑ مکہ اور وزن. اگر آپ اس سے وزن اٹھانا شروع کرو گے تو چپیٹ مارنے کی صلاحیت میں اضافہ نہیں ہوگا, وزن اٹھانے کی صلاحیت میں کیا ہو جائے گا. آج 2 کلو کا بٹا کر 5 کلو کا, پھر دیکھو باڈی بلڈر کیا کیا اٹھا لیتا ہے. اگر تھپڑ مارنا سیکھا, روزانہ تھپڑ مارتے رہے, تو ایک دن آپ کے تھپڑ میں ایسی طاقت پیدا ہوگی کہ ایک لگے گا اور سامنے والے کا منہ گھوم جائے گا. مکہ اگر مارتے رہے تو باکسر بن جاؤ گے. باکسنگ کے لیے خوراکیں نہیں کھانی پڑتی, بار بار مکے مارنے پڑتے ہیں. تو جب آپ غصے کی جو طاقت ہے اس کو یوٹیلائز کرو گے نا, تو غصے کی قوت آپ کے اندر روز بروز
بڑھے گی. اور اگر اس کو پینا سیکھ لیا, سمجھ رہے ہو, وقتی نقصان ہوگا, آہستہ آہستہ غصہ آپ کا کم ہوتا چلا جائے گا. کیونکہ پینا بڑا مشکل ہے. انسان کہتا ہے کہ یار میں اس کو پینا ہی پڑے گا تو میں کنٹرول ہی کیوں نہ کر لوں, اور پینا آسان بھی ہوتا چلا جائے گا. کیونکہ پی رہا ہے نا تو پینے کی طاقت. لہذا پہلی دفعہ پینے میں جو اعصاب کو نقصان ہوا تھا, وہ دوسری دفعہ میں وہ نقصان بلکہ اعصاب میں غصے کو پینے کے یعنی صلاحیت کیا ہو جائے گی, بڑھ جائے گی. دیکھو جن کو زندگی میں کبھی کوئی غم ہی نہیں ہوتا, تھوڑا سا غم ہو تو کیسے پاگل ہو جاتے ہیں, اور جو غموں میں بڑے ہوئے ہوتے ہیں چھوٹے موٹے غم کوئی ویلیو, کیونکہ ان کو غم برداشت کرنے کی کیا ہو گئی ہے عادت. تو خیر اس لیے بھائی یہ غصہ اچھی چیز نہیں ہے. تو دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو غصہ جلدی آتا ہے مگر جلدی چلا جاتا ہے. بہت جلدی غصہ آتا ہے مگر کوئی سامنے والا, سوری پر مجھے بات یاد آئی جو میں کہہ رہا تھا کہ سوری کرنا یہ زیادہ بڑی نیکی ہے, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کبھی کوئی غلطی کر کے سوری کر لیا کرے تو پھر اس سے انتقام لینا یہ مردانگی, یہ پھر بہت بڑی کبر کی علامت. اکثر میاں بیوی کے جھگڑوں میں ایسا ہوتا ہے, لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ میری بیوی نے سوری کر لی مگر میں نہیں مان رہا. تو میں کہتا ہوں اللہ کے بندے جب سوری کر لی, اس زمانے میں خاتون اگر سوری کر لیں ہیں تو اس بیوی کے تو پاؤں دھو کے پیو اللہ کے بندے. اس نے مان لیا کہ غلطی کس کی تھی, میری تھی. اتنی نیک بیوی تمہیں اللہ نے دے دی. اور اگر مرد سوری کر لے تو عورت کو چاہیے کہ وہ ناک منہ چڑھا کے نہ بیٹھے, بھائی ٹھیک ہے ان منع کے ابا ہیں کوئی تو رشتہ ہے. تو اولاد ابا کے سامنے سوری کر لے تو پھر ابا کو چاہیے کیا کریں, تھوڑا سا نرمی. ابا اولاد کے سامنے بار بار سوری نہ کیا کرے, اس سے اولاد بگڑتی ہے. ابا سے غلطی ہو گئی تو ابا ہونا ثابت کرے, ابا بولے ہو گئی تو ہو گئی. یہ نہیں کہ بعض لوگ اولاد کے سامنے بار بار ایکسکیوز کر رہے ہوتے ہیں, یہ شریعت کے مزاج کے, سمجھ میں آ رہی ہے بات, یہ مزاج کے. باپ بیٹا اگر باپ اگر بیٹے کے سامنے سوری کر رہا ہے تو یہ بیٹے کے نالائق ہونے کی علامت. بیٹا بولے ابا آپ چپیٹ ویسے ہی گریبی میں مار دیا کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, چلتے پھرتے آپ کو حق ہے, سوری واری نہیں ہوتا. اس طرح ماں کو کہنا کہ وہ اولاد کے سامنے بیٹی کے سامنے سوری کرے یہ نہیں ہوتا. یہ جو کیسز آتے ہیں نا, میرے ابا یوں میرے اما یوں, میں کہتا ہوں ابا اما ہیں تو ابا اما ہیں تو برداشت کرو بھائی, جب ابا ہیں اللہ نے ابا بنا دیا, کیا خیال ہے. یہ تو اللہ نے بنایا نا, اللہ آپ کو بھی باپ بنا سکتے تھے لیکن اللہ نے کس کو باپ بنایا, ان کو بنایا تو ان کو حق. اسی طرح استاذوں سے سوری کہلوانا یہ بھی غلط ہے. استاذ سے غلطی ہو گئی تو شاگرد کو چاہیے کہ اس غلطی کو اگنور کرے, اس کو مجبور نہ کرے کہ آپ مجھ سے معذرت کریں. تو مقام اور مرتبہ بہرحال. اور یہ بھی میں کہتا ہوں خواتین سے, شوہر کو چاہیے کہ سوری کر لے لیکن اگر نہ بھی کرے تو اگر بنیادی حقوق پورے کر رہا ہے تو اس کو بھی سوری کر لے تو اچھی بات ہے, مگر کیا کریں کہ بھائی اس کا بھی حق ہے, گھر کا کرایہ دیتا ہے, گیس بجلی کا بل دیتا ہے, بچوں کی اسکول کی فیسیں دیتا ہے. جب بھی میسج بھیجو واپسی پہ 6 انڈے لیتا ہوا آتا ہے گھر میں, ایک پاؤ دہی ایک دھنیا کی گڈی اور ہری مرچیں لیتا ہوا آتا ہے گھر میں. تو اگر وہ کبھی آگے پیچھے تھوڑا بہت اس سے غلطی ہو جائے تو بغیر سوری کے کیا کر دیا کریں, اور سوری کر لے تو سبحان اللہ, پھر تو سبحان اللہ. لیکن اگر زیادہ بدماشیاں کر رہا ہے پھر مسئلہ پھر ایک الگ بات ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, مجھے بڑا غصہ آتا ہے جب کوئی غلطی ہو آدمی سوری کرے نا اور پھر وہ اڑا رہے. ہاں کسی کے سوری کا آپ کو پتا ہے کہ یہ سوری اس لیے کر رہا ہے کہ دوبارہ کرے. بعض ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ابھی تو معاملہ رفع دفع کرو پھر ایک تھپڑ مار کے اس کو سیٹ کروں گا, وہ 2 نمبر آدمی ہیں, وہ ایک الگ بات ہے, پھر آپ اس کو معاف نہ کریں تو ٹھیک ہے. تو دوسرا وہ شخص جس کو غصہ جلدی آتا ہے مگر جاتا بھی جلدی, اور تیسرا وہ شخص جس کو غصہ آتا تو دیر سے ہے مگر جاتا نہیں, سوری, دوسرا وہ شخص ہے جس کو غصہ جلدی آتا ہے مگر جاتا بھی کیا ہے, جلدی ہے. تو ایک عیب اس میں ہوا کہ آتا جلدی ہے, اور ایک خوبی ہوئی کہ جاتا بھی
جلدی ہے. اور تیسرا نبی, بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کو غصہ آتا تو جلدی نہیں ہے, دیر سے ہے, مگر جاتا بھی دیر سے. ان میں خوبی کیا ہے کہ جلدی غصے نہیں ہوتے, اور ایک خامی کیا ہے کہ جب ہوتے ہیں تو پھر منہ بنا کے بیٹھے رہتے. اور فرمایا چوتھا وہ شخص ہے جس کو غصہ آتا بھی دیر سے ہے اور جاتا جلدی ہے. تو فرمایا سب سے افضل کون ہے, یہ چوتھا. نہیں آ رہی بات سمجھ میں. فرمایا تیسرا اور دوسرا بالکل کیا ہیں, ایک جیسے ہیں, دونوں میں ایک خوبی اور ایک خامی. سب سے افضل چوتھا, سب سے بدتر پہلا. یہ نہیں فرمایا کہ ایسا بھی کوئی قسم ہے جس کو غصہ آتا ہی نہیں ہے. پانچ قسمیں بھی تو بیان کر سکتے تھے نا بھائی, کیا ہو گیا پانچ قسمیں نبی بیان کر دیتے کہ ان میں سب سے بڑا وہ چیمپئن وہ ہے جس کو کبھی غصہ آتا ہی نہیں ہے. جب آتا ہی نہیں ہے تو جانے کی ضرورت ہی کیا ہے. ایسے چیمپئن ہمیں بولو بھائی نہیں چاہیے, کیونکہ غصہ اللہ نے آپ کے اندر آپ کے ڈیفنس کے لیے اور دفاع کے لیے رکھا ہے, یہ نیچرل ہے. اگر آپ میں آپ بالکل غصہ لیس ہو جائے نا تو دنیا آپ کو کچا چبا کے کھا جائے گی. اللہ نے کوئی بھی انسان کے اندر صلاحیت فضول میں نہیں رکھی, کسی وجہ سے رکھی ہے کہ جب انسان حق پر ہوتا ہے پھر بھی ناانصافی ہو تو غصہ اس کے اندر ایک پاور پیدا کر دیتا ہے. تبھی لوگ ڈرتے ہیں کہ بھائی یہ تیش میں نہ آ جائے, اتنا نہیں ترساؤ کہ یہ کیا ہو جائے, کیونکہ جب غصے میں انسان آتا ہے نا تو پھر اس میں ایک الگ سے انرجی پیدا ہو جاتی ہے, ایک دم پڑاخ پڑوخ کر کے وہ پھر انجام کو نہیں دیکھتا. تو ہر آدمی میں یہ غصے کی صفت اللہ نے رکھی ہے, تو لوگ اس وجہ سے ایک دوسرے سے تھوڑا تھوڑا ڈرتے رہتے ہیں. اور یہ اللہ نے جانوروں میں بھی رکھی ہے. دیکھیں عجیب قدرت ہے, میں نے یہ جانوروں میں مشاہدہ خود کیا ہے. جانور جب حق پر ہوتا ہے نا تو اس میں غصے کا امکان زیادہ ہوتا ہے. کتا زیادہ طاقتور ہے یا بلی؟ بولو بھائی کتا. کتا کچھ کھا رہا ہو, بلی اس کے قریب آئے, یہ بلی سوچتی نہیں ہے. کتا کچھ کھا رہا ہے نا, بلی دور سے بس معصوم نگاہوں سے دیکھتی رہے گی, نہ اس کی دم پھولے گی نہ اس کو غصہ آئے گا. اس کو پتا ہے بھائی میں کمزور ہوں, یہ کیا ہے, کتنی ہی بھوک لگ رہی ہو بلی کی مگر ٹھنڈے پیٹوں برداشت کرے گی. وہ کبھی بھی ایسی حماقت کی کوشش نہیں کرے گی کہ کتے سے خامخواہ میں پنگا لینا. اسے پتا ہے یہ کتا کتے پنے پہ نہ اتر آئے گا. کیا خیال ہے, یہ جو کتا ہے یہ کہیں کتے پنے پہ نہ اتر آئے. لیکن میں نے یہ تجربہ کیا ہے کہ بلی کے سامنے کوئی چیز ڈالیں اور پھر کتا دیکھ رہا ہو, پھر کتے کی بالکل وہی کیفیت ہوتی ہے جو تھوڑی دیر پہلے بلی کی کیفیت. حالانکہ کتا طاقتور ہے, قریب آ کے بلی کو ایک چماٹ مارے بلی دور جا کے گھرے اور بوٹی اٹھا کے چلا جائے, لیکن اس وقت کتے میں کانفیڈنس. ایک میں نے اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا, بلی کے سامنے گوشت پڑا ہوا ہے, دل کس کا چاہ رہا ہے, کتے کا. کتا کتے پن پہ آ گیا, بھائی اس کو کھانے دے شرافت سے, جیسے تجھے بھوک لگتی ہے اس کو بھی لگتی ہے, لیکن کتا تو کتا ہے. قریب آیا, میں یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. اب جب قریب آیا نا تو بلی نے ایسا کر کے دیکھا, بولے کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ ہے. بلی ایک دم حملہ نہیں کر رہی ہے, ڈر بھی رہی ہے نا, اس سے صرف پوچھ رہی بھائی پرابلم کیا ہے, ایسے نا میاؤں کر کے. کتے نے کہا ویسے ہی میں بات چیت کے سلسلے میں, اسی ملاقات کے سلسلے میں حاضر ہوا تھا. بلی نے پھر اس کو آنکھیں دکھائیں. اب بلی کی دم آہستہ آہستہ کیا, اور اب وہ غصہ جو قدرت نے ڈیفنس کے لیے, اب بلی کمزور ہے وہ نہیں لڑ سکتی, صرف ایک صورت میں لڑ سکتی ہے کہ اس کے اندر غصہ پیدا ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے بات, غصہ پیدا ہو جائے نا تو ایک دم کرنٹ بڑھ جائے گا. تو میں نے دیکھا کہ اب کتا کی سمجھ میں آئی نہیں بات, وہ کتا کتے پنے پہ اترا ہوا تھا, آہستہ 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 قریب جا رہا ہے, بلی جو ہے نا صبر کر رہی ہے, صبر کر رہی ہے. جیسے ہی وہ بالکل قریب پہنچا, بلی نے جو رکھ کے چپیڑ مارا ہے اس کے, میں نے کہا یار اس بلی کو تو سلوٹ کرنے کا دل چاہ رہا ہے, اتنی زور سے تھپڑ مارا اس کے منہ پہ, چل بدماش بے شرم, شرم نہیں آتی تو. اور کتا جو ہے نا وہ چیختا ہوا بھاگا ہے, اوئی اوئی کرتا ہوا بھاگتا جا رہا. اس وقت مجھے سبق ملا, میں نے کہا دیکھو جب انسان حق پر ہوتا ہے نا
تو اس کے اندر ایک اللہ تعالی جب جانور میں پیدا کر رہے ہیں تو انسان میں نہیں پیدا کریں گے, تو کمزور ہونے کے باوجود اس کے اندر کیا ہوتی ہے ایک طاقت. تو اس لیے غصہ لیس ہو جانا یہ کمال کی بات نہیں ہے, اس کا نقصان ہے. اور کسی کو غصے میں دیکھ کر بدگمان ہونا کہ یہ حضرت جی ہو کے غصہ کرتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. بھائی حضرت جی کو جب زیادہ پریشان کرو گے تو حضرت جی کا میٹر گھومے گا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعض مواقع پر غصہ آیا ہے اور آپ کا چہرہ انور غصے سے سرخ. ایک شخص نے آ کے اعتراض کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے جو مال غنیمت تقسیم کیا ہے اس دفعہ مال غنیمت میں انصاف سے کام نہیں لیا گیا. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور آپ نے فرمایا کہ اگر نبی عدل نہیں کرے گا تو پھر کون عدل کرے گا. بہت غضبناک ہوئے آپ. تو خوشی سے نبی کا چہرہ چمکتا بھی تھا اور غصے سے سرخ بھی ہوتا تھا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ بہت دیر سے آتا اور جاتا بہت جلدی. اس کی حدیث میں مثال ملتی ہے. ایک شخص آیا نبی سے, اس نے صدقے کی رقم مانگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھائی, اللہ کی قسم تجھے صدقہ نہیں دوں گا. اس پہ آپ کو کسی بات پہ غصہ آیا ہوا تھا, فرمایا اللہ کی قسم نہیں دوں گا تمہیں میں. تھوڑی دیر گزری, آپ نے فرمایا اس کو بلا کے لاؤ. بلا کے لایا گیا, فرمایا اس کو صدقہ دو. تو انہوں نے کہا آپ نے تو قسم اٹھائی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حلف علی یمین فرعا غیرہا خیرا منہا فل یکفر عن یمینہا ولیأتیہا بما حلفا کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا جو شخص کسی بات پہ قسم اٹھا لے اور بعد میں پتا چلے کہ یہ کام تو اچھا ہے, کرنے کا کام ہے, تو اسے چاہیے کہ قسم توڑ دے اور قسم کا کفارہ دے. صدقہ تو اچھا کام ہے, مجھے بعد میں خیال پیدا ہوا کہ اس آدمی کو صدقہ دینا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ صدقہ دینا چاہیے. کوئی بات نہیں, لے جاؤ, میں قسم کا کفارہ ادا کر دوں گا. ہمارے ہاں کیا کہتے ہیں؟ ہمارا زبان کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ ہماری زبان کیا ہے؟ ایک جو بول دیا پتھر پہ لکیر, ختم. بھائی تو کسی فلم کا ہیرو ہوگا ہے بھائی, شوٹنگ کر لے جا کے, کوئی فلم بنوا لے, اس میں یہ ڈائلاگ اچھے لگتے ہیں. بھائی ایک وقت آپ کی رائے یہ تھی, اب رائے چینج ہو گئی, تو جب چینج ہو گئی تو ابھی بھی اسی پاگل پنے پر رہ رہا ہوں, تو یہ تو بیوقوفی کی بات ہے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے توڑی ہے کہ بھائی اس وقت میری رائے یہی تھی کہ نہیں دینا چاہیے, بعد میں میری رائے تبدیل ہو گئی. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رائے کا تبدیل ہونا انسان کے ناقص العقل ہونے کی علامت, بولو نا بھائی, نہیں ہے. لوگ یہ کہتے ہیں ان کی پہلے تحقیق یہ تھی, اب یہ تحقیق ہے, ان کو تو ایک ہی کسی ایک رائے پر تو یہ قائم رہتے ہی نہیں ہے بھائی, پہلے یہ بول رہے تھے, اب کیا ہو گئے, یہ کیا بات ہوئی. یہ تو بھائی اچھی بات ہے کہ جب تحقیق بدلی تو فوراً رجوع کر لیا, کیا خیال ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب, اللہ تعالیٰ ان کی عمر برکت دے, میری جب ان سے کچھ تھوڑی سی بات ہوئی طلاق ثلاث کے مسئلے پر, تو انہوں نے کہا پہلے میری تحقیق یہی تھی کہ تین کتنی ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہیں. اب مجھے کچھ میں نے اسٹڈی کی تو پتا چلا کہ اس مسئلے میں کیا ہے اختلاف ہے اور دوسری رائے بھی وزن رکھتی ہے. میں نے ان سے کہا نہیں, لیکن میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں کہوں کہ حضرت مزید تحقیق کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ یہ دوسری ہی صحیح ہے, پہلی والی صحیح سمجھ میں نہیں آ رہی بات نہیں ہے, لیکن میں نے کہا نہیں کیونکہ میں ان کو نصیحت کرنے, اور نہ میں اس قابل بھی نہیں سمجھتا اپنے آپ کو کہ ان کو نصیحت کرنے جاؤں. تو بڑے علماء اگر کوئی بات کریں تو الگ بات ہے. تو مجھے ان کی یہ بات اچھی لگی, انہوں نے یہ بات کہی کہ انہوں نے کہا آدمی جب تحقیق کرتا ہے تو رائے اس کی دل ہوتی ہے. اچھی بات, اعتراف کر لیا. تو انسان سے خطا ہوتی ہے, وہ شخص برا نہیں ہے, وہ شخص نیک نہیں ہے جس سے خطا ہی نہ ہو, ایسا تو دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا بنی آدم کلکم خطاؤن, اے بنی آدم تم سب غلطی کرنے والے ہو, وخیر الخطائین التوابون, بہترین غلطی کرنے والے وہ ہے جو توبہ کر لیں. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ بھئی رائے بھی چینج ہو سکتی ہے انسان کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اپنی توڑ دی.
تو اس سے پتا چلتا ہے کہ لوگ آج بات بات پہ قسم اٹھا رہے ہیں، میں تیرے سے بات نہیں کروں گا، اپنی ماں سے بات نہیں کروں گا، بیٹی قسم اٹھا لیتی ہے، ماں قسم اٹھا لیتی ہے بیٹی سے بات نہیں کروں گی، تو بھائی جیسے غصہ ٹھنڈا ہو قسم توڑ کے کیا کرو، کفارہ دو، کیونکہ رشتہ داری توڑنا شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے. تو سب سے اچھا کون ہے؟ جس کو غصہ دیر سے آئے اور جائے جلدی. بہت دیر سے آیا مگر چلا بہت جلدی جاتا ہے، تو یہ سب سے اچھی صفت ہے. تو میں بات کیا کر رہا تھا، جو میرا موضوع تھا نا، جو بیان شروع ہوا تھا، وہ اس پر شروع ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جہنم کی وعیدیں صحابہ کرام کو بتاتے، صحابہ کرام کو جہنم کی وعیدیں سناتے، تو صحابہ کرام کی کیفیات تبدیل، کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے، وہ جانتے تھے کہ یہ جھوٹے نہیں ہیں، وہ جانتے تھے کہ انہوں نے 40 سال ہمارے درمیان گزارے، آج تک ایک جھوٹ بھی ان کی زبان سے نہیں نکلا. تو یہ جو لوگ اعتراض، جو میں اس سے بتانا چاہ رہا ہوں نا، بہت سے غیر مسلم یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ ایک طرف تم یہ کہتے ہو کہ اللہ غفور الرحیم ہے بھائی، دوسری طرف اللہ نے نافرمانوں کے لیے عذاب کیا رکھا ہے، آگ، جس سے بڑا عذاب کوئی بولو بھائی ہو نہیں سکتا. مزید اعتراض یہ بھی کرتے ہیں کہ جتنا گناہ ہے اتنی سزا ہونی چاہیے نا. ایک آدمی نے کفر کیا، بت کی عبادت کی 20 سال، اور جہنم میں جلے گا وہ ہمیشہ؟ نہیں یاری بات، میرا خیال ہے جہنم میں جلے گا وہ ہمیشہ، تو یہ کیسی سزا ہے بھائی؟ 20 سال اگر بت پرستی کی ہے تو چلو 20 سال آگ میں جل جائے، ہمیشہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں جلتا رہے گا. مسلمان ایک نماز جان کر چھوڑ دے، طویل عرصہ جہنم کی آگ میں جلے گا. تو ایک نماز چھوڑنا اتنا بڑا جرم ہے بھائی؟ چلو 100 کوڑے لگ جاتے اس پہ قیامت کے دن، تھوڑی دیر کے لیے آگ میں جلا دیا جاتا، طویل عرصے تک جہنم کی آگ میں جلنے کی وعیدیں ہیں نا بے نمازی کے بارے میں. یتیم کا مال کھایا تو ایسے جیسے آگ کا انگارہ، قرآن کہہ رہے. کیا کھا رہے ہو؟ آگ کے انگارے کھا رہے ہو. تو بھائی ٹھیک ہے، یتیم کا مال کھا کے ہم نے یتیم پر ظلم کیا، تو ظلم کی سزا یہ ہونی چاہیے تھی کہ اتنی نیکیاں اس کو دے دی جاتی، یا یہ کہ بھائی کوڑے لگا دیے جاتے. جیسے دنیا میں کوئی کسی کا مال کھا لے تو جرمانہ آ جاتا ہے، کیا خیال ہے؟ جرمانہ نہیں ادا کر سکتے تو جیل ہو جاتی ہے، بہت زیادہ عمر قید کی سزا ہو جائے گی. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ آگ کے انگارے کھانے پڑیں گے. یہ تو بہت سخت سزا ہے، ہم نے اتنا ظلم تو نہیں کیا کہ ہم اپنی زبانیں جلائیں قیامت کے دن. بات نہیں سمجھ میں آ رہی، سوال ہی سمجھ میں نہیں آ رہا. آ رہا ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہا؟ یہ غیر مسلموں کی طرف سے اعتراضات ہوتے ہیں، اور مسلمانوں کے دل میں غیر مسلم کے اعتراضات نہ بھی ہوں، شیطان یہ وسوسے بہرحال ڈالتا رہتا ہے، شیطان سمجھاتا رہتا ہے کہ ہوا ہے یہ، کیسے ہو سکتا ہے بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے، آگ کا عذاب کیوں بھائی؟ تو اس اشکال کا جواب خوب اچھی طرح سے سمجھو. دیکھو دلائل کی 2 قسمیں ہوتی ہیں. جب بھی کوئی بات دلیل سے ثابت ہو جائے نا کہ ایسا ہوگا، تو آپ کو اس کو ماننا پڑتا ہے چاہے وہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے. دلیل سے اگر ثابت ہو جائے، پھر اگر وہ سمجھ میں نہیں آ رہا تو ہم یہ کہیں گے یہ میری عقل کا کیا ہے، فالٹ ہے، مجھے اس کی لاجک سمجھ میں نہیں آ رہی. لیکن ہوگا بہرحال ایسے کہ دلیل سے ثابت ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دلائل، جب بھی کوئی چیز دلیل سے ثابت ہو جائے تو اس پر جو اشکالات ہوتے ہیں، ان اشکالات کے جوابات تلاش کیے جاتے ہیں. ان اشکالات کی وجہ سے اس چیز کا انکار کبھی بھی نہیں کیا جاتا. بہت اہم ٹاپک ہے، اللہ کرے کسی طرح سے سمجھ میں آ جائے. اب دلیل کہتے کس کو ہیں؟ دلائل کی 2 قسمیں ہیں، ایک عقلی دلیل اور ایک نقلی. نقلی سے مراد وہ 2 نمبر والی نقلی نہیں، نقل، کہیں سے کوئی خبر آپ کے پاس آئی ہو. عقلی دلیل کسے کہتے ہیں؟ بھائی روشنی سے آپ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ سورج، بولو نا یار کیا ہو گیا، بولتے کیوں نہیں؟ روشنی سے اندازہ کیا لگاتے ہیں کہ سورج موجود ہے، یہ کسی نے خبر نہیں دی، آپ کی عقل خود کہہ رہی ہے یار روشنی، دھوپ ہے تو یقیناً سورج
اب اگر کوئی آ کے کہے جی رات کے 12 بج رہے ہیں تو آپ کے تمہارا دماغ کیا ہو گیا ہے؟ خراب ہو گیا. تمہارا دماغ کیا ہو گیا ہے؟ خراب. وہ کہے بھائی اس پر تو اتنے اشکالات ہوتے ہیں, اگر دن کے 12 بج رہے ہیں تو سوال پیدا ہوتے ہیں میری گھڑی میں 12 اے ایم کیوں لکھا ہوا ہے, ہیں بھائی, اور اس کی گھڑی میں بھی 12 اے ایم ہے, فلاں کی گھڑی میں بھی 12 اے ایم ہے, اور انٹرنیٹ پہ میں نے ٹائم دیکھا اس میں بھی 12 اے ایم آ رہا ہے. تو آپ اسے کیا کہیں گے؟ یار یہ سب غلط ہو سکتے ہیں, مجھے نہیں پتا یہ کیوں آ رہا ہے, گوگل والوں سے غلطی ہو گئی ہے, لیکن اللہ کی قسم رات کے 12 نہیں بجے, کیونکہ دھوپ اس بات کی صریح دلیل ہے کہ سورج بہرحال موجود ہے. آپ کہیں بھائی سورج تو ہے, دن کے 12 بجے ہیں, ابھی نشکالات کا جواب میں بھی تلاش کرتا ہوں, تم بھی تلاش کرو, پتہ نہیں کیوں ہو گیا ایسے. نہیں یاری میرے خلے بات سمجھ, کتنے بڑے بڑے اشکالات ہو جائیں گے. آپ اس کی وجہ سے دن کے وجود کا انکار, آپ اس سے ہی کہیں گے تمہیں دھوپ نظر آ رہی یا تو صرف مجھے آ رہی ہوتی ہے, وہ کہے گا ہاں دھوپ تو مجھے بھی نظر آ رہی ہے. پھر آپ تھپڑ ماریں گے یار میں سو تو نہیں رہا کہیں, نہیں بھائی سو بھی نہیں رہا, مرچیں بھی لگا کے دیکھ لی, وہ جو گدھے کی لگائی تھی نا مرچیں, وہ غلطی پتا بھی نہیں سناؤں گا, وہ سب کچھ کر کے دیکھ لیا بھائی, جاگ رہا ہوں سب دیکھ رہے ہیں دھوپ ہے, تو میرے بھائی یہ اس کی علامت ہے کہ سورج چڑھا ہوا ہے اور گھڑیاں غلط بتا رہی ہیں. اب آپ کہو کہ گھڑیاں صحیح ہیں اور یہ جو ہمیں دھوپ اس کی دلیل ہے کہ سورج موجود ہے یہ دلیل غلط ہے, تو یہ آپ کے بے وقوف ہونے کی علامت ہوگی. عقلی دلیل کا انکار بولو بھائی نہیں کیا. اسی طرح ایک دلیل ہوتی ہے نقلی, کوئی سچا آدمی آپ کو خبر دے اور سچا بھی ایک نہ ہو, ایک سے ایک شخص جب سچا خبر دیتا ہے تو اس میں غلطی کا امکان ہوتا ہے. ایک بہت نیک آدمی نے آپ کو آ کے بتایا کہ انڈا موڑ پہ فلاں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, آپ یقین کر لو گے, لیکن اس احتمال کے ساتھ بھائی شاید نہ ہوا, بےچارے کو غلط فہمی ہوئی ہو, ہے بھائی. دو آ کے خبر دیں تو یہ امکان کیا ہو جائے گا؟ بڑھ جائے گا. تین آ کے خبر دیں, 50 آدمیوں نے آ کے خبر دے دی, 100 نے آ کے خبر دے دی کہ ہوا ہے, اب آپ کہو گے کہ اس کا انکار ممکن, یہ خبر بدی ہی بن جائے گی, آپ کہو گے ہوا ہے. اب کوئی آ کے کہتے کیسے ہو گیا, ہے بھائی اگر ایمبولنس کی آواز کیوں نہیں آ رہی, بھائی اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو ایمبولنس کی آواز بولو نا یار کیا ہو گیا, آنی چاہیے نا آواز ایمبولنس کی, بھائی ٹینی نانا ٹینی نانا, وہ آواز کیوں نہیں آ رہی اور لوگوں کا رش کیوں نظر نہیں آ رہا؟ تو یہ اشکالات ہیں. اگر کوئی یہ اشکال کرے گا آپ بولو آؤ میں بھی اس اشکال کا جواب سوچتا ہوں, آپ بھی اس اشکال کا جواب سوچو, لیکن یہ بات نہیں ہو سکتی کہ 50 آدمی جو مختلف جگہوں سے آ رہے ہیں انہوں نے آپس میں کوئی ایکا بھی نہیں ہے. یا تو ہوتا نا ایک گیدرنگ سے اٹھے ہوئے 50 آدمی, اس میں تو ہم کہتے کہ سب نے آپس میں کیا کر لیا ہے, جھوٹ بولنے کا ایگریمنٹ کر لیا, وہ رہتے بھی مختلف علاقوں میں, ایک ادھر سے آ رہا ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں انڈا موڑ پہ, وہ ادھر سے آ رہا ہے وہ بھی کہہ رہا ہے ادھر سے آ رہا ہے, زبانیں بھی مختلف, رنگ بھی مختلف, قومیں بھی مختلف. اب یہ جھوٹی خبر, اس کی ایک اور آسان مثال, ورلڈ ٹریڈ سینٹر 9/11 کو تباہ ہوا, یہ عقلی دلیل ہے یا نقل سے پتا چلا ہمیں دیکھ کے نا؟ نقل, نقل کا مراد یہ کہ خبروں, بھائی جو ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے پاس موجود تھے انہیں تو دیکھ کے پتا چلا, باقی تو خبروں سے پتا چلا نا. تو جیو ٹی وی بھی بتا رہا ہے, ایکسپریس والے بھی بتا رہے ہیں, سی این این بھی بتا رہا ہے, تو ہم کہتے ہیں یار ایک نیوز چینل چھوڑو, ہو سکتا ہے اتنے سارے چینل چھوڑو؟ بولو بھائی نہیں, سارے یہ بتا رہے ہیں, سبھی یہ بتا رہے ہیں, اس کا مطلب یقیناً 9/11 کا حادثہ ہوا ہے. اب اگر کوئی کہے یار خود سوچو امریکہ میں اتنی سیکیورٹی ہے بھائی, ایئرپورٹ پہ اتنی سخت سیکیورٹی, وہاں سے کوئی بندہ پائلٹ کی جگہ گھسا کیسے, اس نے ٹریننگ کہاں سے لی, وہ چڑھا کیسے اور جہاز کو گھمایا کیسے اور اتنے ایکوریسی کے ساتھ لا کے بلڈنگ پہ مارا کیسے, ساڑی اکلچ نہیں آندہ. تو آپ کہیں گے آندہ تو ساڑی اکلچ بھی نہیں ہے لیکن ایسا ہوا ہے. بھائی میں آج تک میں خود بھی حیران ہوں یار, امریکہ میں ہمارے پاکستان کے ایئرپورٹ پہ اتنی سیکیورٹی ہے, جب آدمی جاتا ہے تو تھوڑا سا گھبراتا ہے, حالانکہ بم نہیں ہوتا جیب میں, پھر بھی تھوڑا سا گھبراتا ہے یار کو مجھے دیکھ تو نہیں رہا.
کچھ بھی نہیں ہے. جہاں بہت سخت سیکیورٹی ہوتی ہے نا, ایک لاشعوری خوف انسان کے اوپر خود بخود طاری ہو جاتا ہے. تم سوچتے ہیں امریکہ کا ایئرپورٹ میں کتنی شدید سیکیورٹی ہوگی. پھر یہ نہیں کہ وہاں سے کوئی گھڑی چرا لی کسی نے, کسی گارڈ کو مار دیا, پورا جہاز لے کے اڑنا اور پائلٹ کو یرغمال بنا کے موڑنا اور پھر ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ لے جا کے, یہ آسان کام نہیں ہے. لیکن ماننا پڑتا ہے چاہے عقل میں آئے یا اب جتنے اشکالات ہوتے ہیں اس کے جوابات تو تلاش کیے جائیں گے, لیکن اس خبر کا انکار بولو بھائی نہیں کیا جائے گا. اب یہ تو متواتر خبر ہے. کون سی خبر ہے؟ متواتر, جو لاکھوں لوگ ہزاروں نقل کر رہے ہیں. بعض دفعہ ایک آدمی نقل کر رہا ہوتا ہے مگر اس کا سچا ہونا دلائل کی دنیا میں ایسا ثابت ہو چکا ہوتا ہے کہ ایک کے باوجود یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پر ایک چینل ہے سی این این, صرف وہ بتائے کہ امریکہ میں فلاں جگہ پہ بم پھٹا ہے, ایک مثال دے رہا ہوں. یہ خبر کبھی بھی جھوٹی, چاہے جیو یہ خبر نشر کرے یا نہ کرے, ایکسپریس والے خبر نشر کریں یا نہ کریں, ہم کہیں یار بین الاقوامی چینل ہے تو ایک, لیکن یہ اتنا بڑا جھوٹ بول کے اپنے آپ کو بدنام, بولو نا یار کیا ہو گیا. تو بعض دفعہ ایک آدمی کی خبر اتنی طاقتور ہوتی ہے, اس کا سچا ہونا دلائل سے ایسا ثابت ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کی خبر بھی باقاعدہ کسی شے کے وجود کی دلیل بن چکی ہوتی ہے. جنت اور جہنم کی خبریں یہ تواتر سے ثابت ہیں, یہ صرف مسلمانوں کا دعویٰ نہیں ہے. یہودیوں کے جتنے پیغمبر دنیا میں آئے سب کے آسمانی صحائف میں لکھا ہوا ہے کہ جہنم بھی اللہ نے بنائی اور جنت بھی, بولو بھائی اللہ نے بنائی. یہ موسیٰ علیہ السلام کا بھی دعویٰ جو آج بھی ریٹن فارم میں ہمارے پاس موجود, جبکہ موسیٰ علیہ السلام کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات, نہ زبان ایک جیسی, نہ قوم ایک جیسی, اور نہ علاقے ایک جیسے, نہ ٹائم ایک جیسا, لیکن ہمیں موسیٰ علیہ السلام کے جو صحیفے یہودیوں کے پاس سے ملتے ہیں ان میں بھی جہنم کی خبر ہے, اور اس میں یہ خبر ہے کہ وہ کس کی بنی ہوئی ہے, آگ کی. عیسیٰ علیہ السلام کی جو تعلیمات عیسائیوں کے پاس ہیں ان میں بھی کیا لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے نافرمانوں کے لیے کیا بنائی ہے, جہنم کی آگ. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بہت فرق, دونوں کی زبانوں میں فرق, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ حضرت عیسیٰ کے زمانے سے تقریباً 600 سال کے بعد, اور قوم میں تو بے انتہا فرق, کلچر میں اتنا زیادہ فرق, لیکن وہ بھی کیا دعویٰ کر رہے ہیں کہ اللہ نے کیا بنائی ہے. جتنے آسمانی صحیفے ہمیں ملتے ہیں اور ان کی نسبت جن شخصیات کی طرف ہے, وہ ایک شخصیت نہیں, سلیمان علیہ السلام ہو, داؤد علیہ السلام ہو, آج تو بہت سارے تاریخی صحائف موجود ہیں اپنی, اگرچہ ان میں تحریفات ہوئی ہیں مگر یہ تحریف کسی نے نہیں کی کہ جہنم کی خبر کیا ہے, غلط ہے. ایسا نہیں ہوا کہ تورات میں یہ تحریف ہو گئی ہو کہ موسیٰ علیہ السلام نے اور جو خبر دی تھی نا جہنم کی وہ خبر سچی نہیں ہے, یہ تحریف بھی کوئی نہیں کر سکا. تو مختلف اماکن میں رہنے والے یہ تمام کے تمام لوگ, اور اس وقت بھی دنیا میں اکثریت عیسائیوں کی ہے, پھر مسلمانوں کی, اور پھر یہودیوں کو بھی ملاؤ تو یہ دنیا کی آبادی کا سب سے بڑا حصہ بن جائے گا. ان تمام لوگ جن کا آسمانی کتابوں پر ایمان ہے یہ سب اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ جہنم کی خبر کس نے دی ہے, پیغمبروں نے دی ہے. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے. تو یہ تواتر سے خبر, جبکہ ان میں ہر شخصیت کو اگر الگ الگ دیکھا جائے, موسیٰ علیہ السلام اگر اکیلے خبر دے دیتے نا جہنم کی آگ ہے, تو صرف موسیٰ علیہ السلام کی اکیلے کی شخصیت کو دیکھا جائے تو وہ بھی کیا ہے, بے داغ ہے. کیونکہ اتنی بڑی خبر اگر کوئی جھوٹی دے گا تو اس کی شخصیت بے داغ. جھوٹ بولنے والے نیک لوگ بولتے کیوں نہیں؟ دیکھو ہمارے سیاسی لوگ جھوٹ بولتے رہتے ہیں تو شکل سے لگتا ہے کہ کوئی بھی لگتا ہو کہ نیک آدمی ہے یہ, اللہ ماشاء اللہ چند ایک وہ مستثنا کرتا ہوں تاکہ کسی سیاسی لیڈر کا فون آئے نا کہ آپ نے مجھے جھوٹا قدم کہوں گا آپ اس میں تھے جو میں نے اللہ ماشاء اللہ کا لفظ آخر میں کہا نا. اپنے لیے ہم سیف سائڈ کیا کرتے ہیں, رکھتے ہیں اللہ ماشاء اللہ. حالانکہ اللہ ماشاء اللہ کا مطلب اگر اللہ چاہے
لیکن ہم نے سیف سائڈ کیا کر لیے. کوئی لگتا ہے شکل سے نیک الا ماشاءاللہ. تو جھوٹ جو بولتے ہیں نا جھوٹ, یہ دنیا کا اصول ہے. یہ تو سائیکیٹرک بھی مانتے ہیں اس بات کو, جو آدمی کردار کا اچھا نہیں ہوتا. اور کردار کی خرابی میں سب سے بڑی خرابی پتہ ہے کیا ہے؟ جھوٹ, جس کو پوری دنیا مانتی ہے. بعض لوگ زنا کرنے کو کردار کی خرابی نہیں سمجھتے. زنا مسلمانوں میں حرام ہے, بہت سی قوموں میں زنا کو برا نہیں سمجھا جاتا. لیکن جھوٹ ایک ایسی چیز ہے جو ساری دنیا کے سارے انسان مانتے ہیں کہ یہ بہت بڑا جرم ہے. اس سے انسان کا کیریکٹر کیا ہو جاتا ہے؟ خراب ہو جاتا ہے. اس آدمی کی زبان پر اب اعتماد, امریکہ کے صدر پر الزام لگا تھا نا اس نے جھوٹ بولا ہے, تو صدارت خطرے میں پڑ گئی تھی. یہ پوری دنیا مانتی ہے کہ بھئی جھوٹ نہیں ہوتی. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص جو یہ دعویٰ کرے کہ میں اللہ کا نبی ہوں, اس کی تعلیمات وہ معاذ اللہ جھوٹا ہو, اور اتنا بڑا جھوٹ بول دیا اس نے سیاست میں کہ خامخواہ کی جہنم بنا کے پیش کر دی, خامخواہ کے لارے رپے دے کے جنت بنا کے پیش کر دی. اتنے بڑے بڑے جھوٹ بول رہا ہے مگر اس کے چہرے پر نور ہو, اور اس کی تعلیمات میں نماز ہو, صدقات ہو, روزے ہو, والدین کی فرما برداری ہو, نشے کے وہ خلاف ہو. اس نے شراب کی تمام اقسام کو حرام قرار دے دیا, اس نے سود پر کیا لگا دی پابندی, اس نے یتیم کا مال کھانے کو حرام قرار دے دیا, اس نے عورت کا مال بہنوں کی وراثت غصب کرنے کو حرام قرار دے دیا, اس نے عورتوں کے ساتھ اس زمانے میں اچھے سلوک کا حکم دیا جب عورت کو پیر کی جوتی سمجھا جاتا تھا, اس نے اس زمانے میں عورت کو وراثت میں حق دیا جب پوری دنیا میں کوئی بھی عورت کی وراثت کا حق عورت کو وراثت میں حقدار بولو بھائی نہیں سمجھتا تھا. اتنی اچھی اچھی تعلیمات دینے والے پیغمبر جن کی تعلیمات آج تک محفوظ ہیں, وہ جھوٹ بولے تو اتنا بڑا جھوٹ بول دیں کہ یہ ساری باتیں کیا ہیں, معاذ اللہ سیاست بنا کے پیش کر دیں. تو بھائی وہ تو ایک شخص کی بھی خبر ایسی خبر ہے جو متواتر خبر کے بولو بھائی برابر ہے. تو جہنم اور جنت کا جو ثبوت ہے وہ دلائل نقلیہ سے ثابت ہے, اخبار سے ثابت ہے, اور یہ اخبار اتنی مضبوط اتنی متواتر ہیں کہ آپ کو جہنم اور جنت کے وجود پر ایمان لانا پڑے گا. اگر نہیں لاتے تو یہ ضد ہے, ہٹ دھرمی ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اب اگر اس پر اشکالات ہو رہے ہیں کہ بھائی جہنم کو ماننے میں تو یہ اشکال ہوتا ہے کہ اللہ تو غفور الرحیم ہے, جہنم کو ماننے میں تو یہ اشکال ہوتا ہے جرم اتنا سزا اتنی زیادہ, تو ان اشکالات کا جواب نہ بھی ملے تو اس سے جنت اور جہنم کی خبر کا غلط ہونا لازم بولو بھائی نہیں آتا. کیونکہ انسان کو اللہ نے اتنا فنٹر نہیں بنایا کہ ہر چیز کا کی لاجک اس کی سمجھ میں آئے. ابے یار کیا آواز آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس کی بھی لاجک آج تک مجھے سمجھ میں, پھر بھی بیان کر رہے ہوتے ہیں. تو سمجھ میں آئے یا نہ آئے مگر ایسا ہے. صحابہ نے چونکہ نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, ہمیں سی این این کی خبر پہ اتنا یقین نہیں ہو سکتا جتنا صحابہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خبروں پہ یقین تھا کہ یہ جھوٹ نہیں بول سکتے. یہ اتنی پاکیزہ تعلیمات دینے والے جھوٹے نہیں. اور پھر یہ بھی دیکھتے تھے کہ خود بھی اللہ کے خوف سے رو رہے ہیں, خود بھی کیا کر رہے ہیں, اللہ کے خوف سے روتے ہیں. یہ جو یہ دعوے کر رہے ہیں اس پر خود بھی ان کا ایمان ہے. تو خود صحابہ کرام کا رونا اس کی علامت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں سچی تھیں, کیونکہ ہم نبی کو اتنا قریب سے نہیں جانتے جتنا صحابہ کرام جانتے تھے. اتنا زیادہ روتے, اتنا زیادہ روتے اللہ کے خوف سے, اتنا زیادہ روتے. کئی تابعین میں ایسے واقعات ہیں اللہ کے خوف سے رونے کی وجہ سے موت واقع ہو گئی, موت واقع ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب جہنم کی آیات پڑھتے فجر کی نماز میں, بعض دفعہ اللہ کے خوف سے روتے روتے زمین پر گر جاتے ہیں. بہت واقعات ہیں اسلاف. تبھی ان کو نماز میں لطف بہت آتا تھا, جب جنت کی آیات تلاوت کرتے تو جیسے جہنم میں خوف زیادہ آتا جنت کی آیات میں لطف اور مزہ بھی ایسا ہی آتا. میں ایک اکثر واقعہ بیان کرتا ہوں نا, وہ واقعہ بتا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. رابعہ العدویہ رحمہ اللہ تعالی ایک بہت بڑی تابعیہ ہیں, بہت بڑی اللہ والی بزرگ تھیں.
ان کا جب نکاح ہوا تو ان کے شوہر جب دلہن کے کمرے میں آئے تو دلہن کا کمرہ اکثر کیا ہوتا ہے؟ سجا ہوا, اور دلہن بھی سجی بھی ہوتی ہے. بعد میں سجے نہ سجے, اس دن بیوٹی پارلر والے سجا کے بعد میں ساری زندگی بےچارا شوہر اس آس میں رہتا ہے کہ کب یہ اس دن کی طرح. بھائی ان کو مزاج سمجھا کریں, یہ خواتین کے نیگیٹو کمنٹ بہت آتے ہیں, یہ کیا ہے ہر وقت. بھائی اتنا سیریس نہ لیں, اگر آپ کو اس پہ غصہ آ رہا ہے تو اس کا مطلب آپ کو بھی غصہ کیا آتا ہے, جلدی آتا ہے. اور وہ کمنٹ ہٹاتی بھی نہیں ہے, اس کی علامت ہے کہ وہ غصہ ابھی تک گیا نہیں ہے. تو ممکن اس بات, ہمارے ایک دوست تھے, طلبہ بڑے شرارتی ہوتے ہیں, ہمارے ایک دوست تھے ان کو غصہ بہت آتا تھا جب ہم طالب علم تھے نا, مدرسے میں پڑھتے تھے. تو طلبہ کی عادت ہوتی ہے جو چڑھتا ہے نا اس کو اور زیادہ چھیڑتے ہیں, مزہ آتا ہے پھر. تو طلبہ کیا کرتے تھے, وہ اس طالب علم کو نا چھیڑتے تھے تھوڑا سا, ایسے کوئی موٹا کہہ دیا یا ٹھکنا کہہ دیا اس کو, وہ ایک دم غصے میں. تو پھر اسے اور کیا کہتے تھے اعصابی کمزوری بھی ہے. یعنی ایک تو اس کو ٹھکنا کہہ کے اس کو جو غصہ آیا کہ مجھے ٹھکنا کیوں کہہ رہے ہو, جب اس کو غصہ آتا تو کیا کہتے تھے, اعصابی کمزوری ہے, اتنا غصہ اس کو اور غصہ آتا تھا. تو میں اس سے کہتا تھا, میں کہتا سب طلبہ نہیں ایسے ہوتے شرارتی جو باز ہوتے ہیں, تو میں اس سے کہتا تھا اللہ کے بندے تم غصہ نہ ہوا کرو تو یہ تمہیں چھیڑنا چھوڑ دیں گے. پہلے تمہیں چھوٹو کہتے ہیں, پھر جب تمہیں غصہ آتا ہے تو کیا کہتے ہیں, اعصابی کمزوری ہے, اس سے اور زیادہ سب سامنے والا دیکھ تو مجھے تپا رہا ہے, غصہ دلا رہا ہے, اور پھر مزید بجائے معذرت کرنے کے اور غصہ دلا رہا ہے. تو وہ جو تھے نا, ان کی جب شادی ہوئی تو وہ آئے, دلہن کا کمرہ سجا ہوا ہے اور دلہن بھی سجی ہوئی, اور خوشبو سے میں باتیں یاد آتی ہیں. تو یہ جو خوشبو آج کل الکوہل والی اسپرے والی خوشبوئیں آ رہی ہیں, یہ انسان کا دماغ کیا کرتی ہیں, خراب کرتی ہیں. ان میں خوشبو تو ہے مگر دماغی سکون نہیں ملتا, نیچرل خوشبوئیں استعمال کیا کریں جیسے عرب لوگ استعمال کرتے ہیں. عرب کی خوشبوؤں میں دماغ معطر ہو جاتا ہے, دماغ کو سکون ملتا ہے, اعصاب کو قوت ملتی ہے. یہ جو گوروں کی خوشبو ہے نا اسپرے, یہ وقتی طور پر اچھے ہوتے ہیں مگر اس سے دماغ کو سکون نہیں ملتا, اس میں ایک عجیب سی تیزی ہوتی ہے, کڑواہٹ ہوتی ہے. اوریجنل عود کسی کو مل جائے تو وہ لگایا کرے, وہ تو اعصابی قوت کے لیے بہت اچھی چیز ہے. اوریجنل نہ ملے تو دو نمبر بھی بہت اچھی ہوتی ہے, وہ لگا لیا کریں. مشک مل جائے وہ لگا لیں, یا کوئی بھی دیسی جو اچھی کوالٹی کی ہو. دیسی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ نیبو کا پانی آپ نے لگا لیا اور سارے نمازیوں کو پریشان کر رہے ہیں. تو خوشبو جو ہے نا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگایا کرتے تھے, وہ الکوہل والی بھی جائز ہے, مگر جو نبی جو لگایا کرتے تھے وہ دیسی خوشبوئیں ہوتی تھیں. جتنا انسانی ہاتھ اس میں کم سے کم لگیں گے اتنا اس خوشبو کا اثر اچھا ہو. دیکھو رات کی رانی کی کہیں سے خوشبو آ رہی ہو, کیسا دماغ معطر ہوتا ہے, بیٹھ جائے انسان بلا اختیار منہ سے سبحان اللہ نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا, کیونکہ وہ نیچرل ہے. تو نیچرل خوشبوؤں کا استعمال کیا کریں, اس کے فائدہ ہوتا ہے, صحت اچھی ہوتی ہے اس سے, اعصابی قوت. تو وہ دلہن کے کمرے میں گئے تو کیا تھا, ان کو ظاہر ہے خوشبوئیں بھی ہوتی ہیں. تو وہ کیا ہوا, انہوں نے نیت باندھی اور نماز پڑھنا شروع, سردے میں رو رہے ہیں, دعائیں مانگ رہے ہیں. دلہن نے کچھ دیر تو دیکھا, بھائی یہ تو لفٹ ہی نہیں کرا رہا. آج کی دلہن ہوتی پتلی گلی سے نکل جاتی, کس ملا کے پلے باندھ دی ابا نے, لگ کس مولوی سے ابا نے شادی کرا دی. تو وہ دلہن نے کہا چلو جی ہم بھی کھڑے ہو جاتے ہیں نماز پڑھتے ہیں, جب میاں صاحب لفٹ ہی نہیں کرا رہے تو ہم بھی کیا کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں. تو ساری رات وہ بھی دلہن بھی نماز پڑھتی رہی شوہر کے ساتھ. صبح جب دلہن کے بھائی ملنے کے لیے آئے اپنی بہن سے اور اپنے بہنوئی سے کہ حال احوال پوچھیں, تو بہن سے پوچھا کہ بھائی کیسا پایا بہنوئی کو, کیسے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ ساری رات یہ نماز میں, بولو بھائی, کوئی بات چیت کا موقع ملا ہی نہیں, کوئی خیر خیریت, بھائی قوم ذات ٹھیک ہے. پہلے تو شادی ہوتی تھی تو ابا اما پکڑ کے کر دیتے تھے نا, بعد میں پوچھتے تھے بھائی کون ہے. تو اب تو سب پتا ہوتا ہے. تو خیر اس موضوع کی طرف نہیں جاتا میں. تو انہوں نے پوچھا بھائی آپ کی شادی ہوئی ہے, دلہن آپ کے پاس بیٹھی ہوئی, آپ ساری رات نماز پڑھتے رہے. انہوں نے کہا بھائی میں جب کمرے میں آیا تو میں نے یہ خوبصورت منظر ظاہر ہے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا. کنوارا سڑا ہوا بےچارا جو ہے نا, جو کنوارے سڑے ہوئے معذرت کے ساتھ,
ان کو زندگی میں کبھی بہاریں کہاں نظر آتی ہیں؟ تو جب شادی ہوتی ہے انسان کی پھر وہ زندگی کی بہاریں کی ابتدا چار پانچ دن کے لیے ہوتی ہے. تو وہ جو تھے نا انہوں نے کہا کہ میں جب اس کمرے میں آیا تو خوبصورت بیوی دلہن سجی ہوئی اور یہ ماحول, تو مجھے فوراً کیا یاد آ گئی, جنت. کہ یہ تو انسان نے انسان کے اکرام کے لیے کمرہ سجایا اور میری بیوی کو لا کے بٹھا دیا. ایک وہ دن ہوگا جب جنت ہوگی اور اس میں اللہ کی سجائی ہوئی حوریں ہوں گی جو جنتیوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہوں گی یاقوت اور مرجان کی طرح, جیسے اللہ نے ان کے حسن و جمال کا نقشہ کھینچا ہے. وہ منظر کیا ہوگا, وہ کیا منظر ہوگا؟ تو مجھے جنت کی ایسی طلب پیدا ہوئی ہے کہ میں ساری رات اللہ سے دعا میں جنت مانگتا رہا ہوں ہے کہ اللہ مجھے اس جنت سے محروم نہ کرنا. اب دیکھو ان کو یقین تھا نا, تو وہ منظر دیکھ کر اس جنت کی یاد کیا ہو گئی. ہمارے ہاں ایک تصور ممکن ہے, ہمارے ہاں اگر جب پہلی رات ہوتی ہے نا تو فجر کی نماز, وہ کہتے جنت منت فی الحال ایک طرف رکھو, کوئی بات نہیں اگر جہنم میں بھی چلے گئے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, ابھی بیگم سے باتیں کرو بیٹھ کے, ابھی ان کے پاس ٹائم گزارو. دنیا چھوڑ دے گا مگر کمرہ نہیں چھوڑتا. کوئی دوست ملنے کے لیے آ جائے بھائی, چند دن یہ کیفیت ہوتی ہے, اس کے بعد پھڈے بازی شروع, پھر کمرے میں آتا ہی نہیں ہے. پھر عورتیں ساری زندگی بیچاری ترستی رہتی ہیں کہ میاں ہمیں ٹائم دیتا ہی نہیں. تو بھائی آپ اسی طرح دلہن بن کے بیٹھ جاؤ, ٹائم دے گا, دیکھو کمرہ سجاؤ, اسپرے کرو, پھول وول لٹکاؤ, صحیح ہے نا, اور اسی طرح سج کے بیٹھ جاؤ, آئے گا پھر انشاءاللہ. تو انہوں نے کیا کہا کہ مجھے جنت کی یاد آئی اور میں اس میں مشغول ہو گیا. کیسے اسلاف تھے, بات بات پہ کیسے وہ جنت کے لیے, اور اسی طرح کوئی آگ دیکھتے تو وہ جہنم کا خوف ان کے دلوں پہ طاری ہو جاتا. تو اس لیے میرے بھائی اس بحث میں مت پڑو. اس کا میں انشاءاللہ جواب دوں گا کہ اللہ غفور رحیم ہے, اس کے باوجود اس نے جہنم کی آگ کیوں رکھی, اگلے بیان میں بتاؤں گا میں انشاءاللہ. لیکن یہ حقیقت ہے, ان خبروں کا انکار کرنا ممکن نہیں ہے. اب احمق اور بیوقوف ہے جو ان اشکالات میں پڑ جائے اور عمل سے غافل ہو جائے. عقل مند وہ ہے جو یہ کہے بھائی اللہ کے پیغمبروں کی خبریں ہیں جن کا سچا ہونا دلائل سے ثابت ہے. عقل مانے یا نہ مانے, اللہ کی آیات پہ یقین کر کے جنت کا سامان پیدا کرنے کی کوشش کر لو. اللہ نے یہ تھوڑی کہا کہ تجھے لازمی جہنم میں ہی پھینکوں گا میں, اللہ نے کہا یہ اچھا عمل کر لو تو جنت ہے, تو چھوڑ دو بھائی برے عمل کو, اچھے عمل کی طرف چلنا شروع ہو جاؤ. اور اگر برائی ہو گئی ہے تو بھی اللہ نے امید دلائی بھائی توبہ کر لو سچے دل سے تو کیا کر دوں گا, معاف, آئندہ پھر اپنے رخ کو صحیح کر لو, تو کہاں ہے تمہارا ٹھکانہ, پھر جنت ہے. تو ان بحثوں میں پڑھنے کے بجائے کہ یہ جو اشکالات وسوسے شیطان ڈالتا ہے, ان اشکالات میں پڑھنے کے بجائے عقل مندی کا تقاضا کیا ہے کہ اپنے آپ کو اہل جنت میں شامل کرنے کی کوشش انسان شروع کر دے. اللہ تعالی ہم سب کو اہل جنت میں شامل کرے اور ہم سب کی خطاؤں کو اللہ تعالی معاف فرمائے. مسبوق اپنی باقی نماز کس طرح ادا کر رہے ہو, لمبے سوالات نہ پوچھا کریں, ٹھیک ہے. ناف کے پانی کے بارے میں سوال ہے, کیا پانی بیچنا جائز ہے؟ ہاں, اگر پانی کو اسٹور کر لیا جائے تو جائز ہے, کسی بوتل میں بند یا کین میں بند کر لیا جائے تو پھر پانی بیچ سکتے ہیں. الٹی چپل کو سیدھے کرنے کی کیا حکمت ہے؟ وہ منہ چڑھا رہی ہوتی ہے بھائی, الٹی چپل ہے, گند لگا ہوا ہوتا ہے, آداب کے خلاف ہے, اس کو سیدھا کر دو. مصافحہ ایک ہاتھ سے کرنا سنت ہے یا دونوں ہاتھوں سے؟ جمہور علماء کے نزدیک مصافحہ دونوں ہاتھوں سے سنت ہے, اور اس کی دلیل, بعض لوگ کہتے ہیں ایک ہاتھ سے سنت ہے, اس کی دلیل یہ دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ید صحابی کے ید سے ملایا. ید عربی میں ہاتھ کو کہتے ہیں. اپنا ید کس سے ملایا؟ صحابی کے ید سے. یدین کا لفظ نہیں ہے, یدین دونوں ہاتھ اور ید ایک ہاتھ. اس کا جواب یہ ہے کہ جو الفاظ عربی میں جو اس میں جنس ہے نا, اس میں جنس, وہ جہاں فرد واحد پر اس کا اطلاق ہوتا ہے تمام افراد پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. جیسے میں کہتا ہوں انسان جانور سے بہتر ہے, تو انسان تو مفرد ہے نا, مگر مراد اس سے کیا ہے؟ بنی نوع انسان. قرآن میں آتا ہے ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, آنکھ سے, کان سے,
اور دل سے پوچھا جائے گا کیا دیکھا کیا سنا. اللہ نے نہیں کہا کہ دونوں آنکھوں سے دونوں کانوں سے, کیا کہا؟ تو یہ سمع اور بصر یہ جنس ہے, صیغہ واحد کا ہے مگر مراد اس سے کان کے تمام افراد جو کہ دو ہوتے ہیں. تو یہ جو ید کا لفظ حدیث میں آتا ہے یہ تعبیر ہے کہ ہاتھ سے مسافہ کیا گردن نہیں ملائی, سمجھ میں آ رہی ہے بات, بلکہ ہاتھ سے ہاتھ ملایا. اس سے مراد یہ اس پر سری نہیں ہے کہ ایک ہی ہاتھ ملا جاؤ, یہ جیسے ایک ہاتھ کو شامل ہے یہ دونوں ہاتھوں کو بھی شامل ہے. اور یہ صحابی سے بعید ہے کہ نبی نے ایک ہاتھ بڑھایا اور صحابی نے دونوں نہ ملائے ہوں, یہ ممکن نہیں ہے. صحابہ کرام تو نبی کے جسم سے مس اپنے جسم کو کرنا سعادت سمجھتے تھے, یہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ نبی نے ایک ہاتھ ملا اور صحابی نے بھی کیا کیا ہو, ایک ہاتھ پیچھے کر کے یوں کر کے ملایا ہو, یقیناً دونوں ہاتھ ملائے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دونوں ہاتھ ملانا یہ ادب ہے, ایک ہاتھ سے بھی مسافہ جائز ہے مگر ادب کیا ہے. اور امت کا تعامل صدیوں سے یہی چلا رہا ہے, صلحاء علماء کا فقہا کا, کہ سب دو ہاتھ سے مسافے کو سنت اور افضل سمجھتے رہے ہیں. اور یہ جو حدیث ہے اس کا یہ جواب ہے, یہ ایک ہاتھ سے مسافے پر صریح بولو بھائی نہیں ہے. البتہ جائز ہے ایک ہاتھ سے مسافہ بھی, کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن ادب کا تقاضا کیا ہے دو ہاتھ سے مسافہ کیا جائے. کیا زچگی والی عورت کے ساتھ کھانا پینا جائز ہے؟ جائز ہے بالکل, اگر ہاتھ بٹانے میں اس کی بہو بیٹی پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے, جائز ہے. کیا جو خود رکشے نشے یہ بڑی لت میں پڑا ہو, نشے میں پڑا ہو وہ دوسروں کو برائی سے روک سکتا ہے؟ اچھی بات کیسے, کیونکہ لوگ یہ تانا دیتے ہیں کہ خود اچھے کام کرتے نہیں. ہمیں بھائی اگر خود اچھے کام نہیں کرتا تو بھی دوسروں کو اچھے کام کی تبلیغ کرنا جائز ہے, سمجھ رہے ہو؟ یہ جو قرآن میں آتا ہے نا, ایسی بات کیوں کہتے ہو جو خود نہیں کرتے, اس سے مراد ہے ایسی چیز کا دعویٰ کیوں کرتے ہو جو خود نہیں کرتے. اگر آپ کسی کو تبلیغ کر رہے ہیں وہ برائی آپ میں موجود ہے پھر بھی آپ تبلیغ کریں اس کو, ہاں دعویٰ نہ کریں کہ میں بہت نیک ہوں تم بھی میری جیسے نیک بن جاؤ, ٹھیک ہے, یہ پھر مسئلہ کیا ہو جائے گا. تو آپس میں ایک دوسرے کو قرآن کہہ رہے ہیں نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ کیا کرو, تعاون ایسے ہی ہوگا, بھائی میرے اندر یہ برائی ہے تو میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں تاکہ تکرار ہو جائے مجھ سے بھی چھوٹ جائے. تو معاشرے میں کسی بھی طرح سے خیر کو پھیلانی ہو تو خیر پھیلانے کی کوشش بہرحال کرنی چاہیے. البتہ جو دوسروں کو کہہ رہا ہو خود عمل نہ کر رہا ہو تو اس سے سوال بہرحال ہوگا. اب اس کا یہ حل نہیں کہ دوسروں کو کہنا چھوڑ دیں, اس کا یہ حل ہے کہ خود بھی عمل کی کوشش شروع کر دیں. ہمارے ایک نکاح ہوا ہے, انہوں نے لڑکی کے وکیل بہنوں ہی کو بنایا تھا, میں ان سے کہا وکیل مہروں کو بنایا, انہوں نے کہا اس سے بھی کوئی حج نہیں, نکاح ہو جاتا ہے. اب نکاح تو ہو جاتا ہے مگر لڑکی سے کہ محرم جا کے پوچھے, نہ محرم نہ پوچھے, بہنوں ہی نہیں پوچھے, بہنوں ہی اپنی سالی سے کیوں جا کے پوچھ رہے ہیں؟ یہ موقع شرم و حیا کا ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنواری لڑکی اگر خاموش رہے نکاح کے موقع پر تو یہ اس کی کیا ہے اجازت, کیونکہ کنواری لڑکی کو قبول ہے بولتے ہوئے شرم آتی ہے. تو جہاں شریعت اتنی لاج رکھ رہی ہے اس کی شرم کی, وہ نامحرم کو بھیجے گی کہ جاؤ جا کے اس سے دلہن بنی ہوئی سجی ہوئی بیٹھی ہوئی ہے اور یہ نالائق جا کے اس سے پوچھ رہا ہے؟ تو بہنوں ہی کو اس موقع پر کان سے پکڑ کے کمرے سے بولے آپ بہت اچھے ہیں لیکن پتلی گلی سے نکلو, آپ ادھر جا کے تمہاری شادی ہو گئی, اب یہ کسی اور کی ہے, تمہاری ملی نہیں ہے, اپنی والی کے ساتھ جا کے کیا کرو, وہاں جا کے بیٹھو. سمجھ میں نہیں آ رہی بات, بہنوں ہی کو بولیں تم اپنی والی کے ساتھ ادھر جا کے بیٹھ. لڑکی سے اس کا ابا پوچھے اس کا بھائی پوچھے, جبکہ ابا موجود ہے تو پھر کسی کو پوچھنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. باپ کو اللہ نے ویسے ہی ولی بنایا لڑکی کا, باپ نہیں ہے تو بھائی, بھائی کسی بہنوں ہی کو برا لگا تو معذرت. اگر شلوار یا پینٹ ٹخنوں سے نیچے ہو تو کیا اسے فولڈ کرنا جائز ہے؟ نماز میں بھی واجب ہے ویسے بھی واجب ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹخنے ڈھانکنے کو حرام قرار دیا ہے. اسلام میں لونڈیوں کے بارے میں کیا احکامات ہیں, کیونکہ اکثر ایتھیسٹ لوگ اسلام کو اس وجہ سے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. اسلام میں لونڈی کا تصور یہ ہے کہ پہلے زمانے میں جب جنگ ہوتی تھی تو جب دشمن کے مرد قتل ہو جاتے تھے تو اسلام نے عورت کو قتل کرنے سے منع کیا. جو عورتیں گرفتار ہو کے آئی ہیں اب آپ کے پاس یا تو ایک آپشن ہے کہ ان سب کو کیا کر دیں, قتل کر دیں, یا ایک آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ ان کو ان کی شادیاں کرا کے باعزت طور پر ان کو کیا بنا دیں, مسلمانوں کی بولو بھائی بیویاں بنا دیں, یا ایک آپشن یہ کہ ان سب کو کیا کر دیں, ایسے ہی چھوڑ دیں, جاؤ بھائی آزاد ہو تم. نہیں یاری بات میرا خیال ہے,
اگر ان کو قتل کریں تو یہ عورت پر کیا ہے؟ زیادتی ہے, ظلم ہے. اسلام نے جنگ میں عورت کو قتل کرنے سے منع کیا. اگر ان کو بیویاں بنائیں تو یہ فطری طور پر کوئی بھی اس کو کے لیے تیار, بولو بھائی, نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ دشمن کی شکست خوردہ عورت کو کبھی بھی کوئی شخص بیوی بنانے کے لیے, بیوی پیرلل ہوتی ہے آپ کے ہم پلہ ہوتی ہے. اسلام کوئی ایسا حکم نہیں دیتا جو نیچر کے خلاف ہو. آپ نے دشمن کو سے لڑائی کی, وہ آپ کے خون کے پیاسے تھے, ان کی عورتیں بھی مرد بھی, عورتیں بھی تو ان کے ساتھ لڑتی ہیں نا, یا اپنے شوہروں کو, اپنے جو مردوں کو اپریشیٹ کر رہی تھی. آپ نے زور اور طاقت سے اس دشمن کی پر قبضہ کیا, اب ان کی عورتوں کو اتنی عزت دے کہ اپنی بیوی بنا لیں, یہ عملی طور پر ممکن نہیں ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات میرا خیال. اور تیسرے آپشن کیا ہے کہ ان کو ایسے ہی آزاد چھوڑ دیا جائے. آزاد چھوڑیں گے تو ان کی کفالت کون کرے گا؟ وہ زنا کو پیشہ بنائیں گی. سمجھ میں نہیں آ رہی. دشمن کی مزید اولاد پیدا کریں گی. تو اسلام نے درمیان کا راستہ دیا کہ نہ تو ان کو اتنا پروٹوکول دو کہ بیوی بناؤ, بنانا چاہو تو اجازت دے دی, لازم قرار. صحابہ میں بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے ان لونڈیوں کو آزاد کر کے بیوی بنایا. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت صفیہ, وہ غلام تھی, باندھی تھی, ان کو آزاد کروا کے آپ نے ان سے باقاعدہ نکاح کیا ہے. نہیں یاری بات میرا, اجازت دے دی کہ بیوی بھی بنا سکتے ہو, لیکن واجب قرار نہیں دیا, کیونکہ مینٹلی اس کے لیے کوئی بھی فاتح قوم تیار نہیں ہوتی. تو درمیان کا راستہ دے دیا کہ ان کو باندی بنا دیا جائے. کیا مطلب؟ یہ تمہاری خدمت گزار ہوں گی. اب یہ عملی طور پر ممکن نہیں ہے کہ ایک لڑکی کو, ایک خاتون کو, عورت کو آپ کے حوالے کیا جائے, آپ کا خادم بنا دیا جائے, اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ سارا نان نفقہ کس کے ذمے ہے. یعنی ریاست نے ان عورتوں کی ذمہ داری اپنے کندھوں پہ ڈالنے کے بجائے مجاہدین پر, ارے بولتے کیوں نہیں, تقسیم کر دی. ریاست اپنے ذمے اگر ان کا نان نفقہ ڈالتی تو ریاست کو ان سے کوئی فائدہ نہیں تھا. اور ان عورتوں میں بھی تو سیکچوئل ڈیزائرز ہوتی ہیں. اب دیکھو کشمیر میں جب زلزلہ آیا بالاکوٹ میں, کئی ٹرسٹ بن گئے. میں اس وقت چیخ رہا تھا, حالانکہ میں بہت چھوٹا تھا اس وقت عمر میں, میں چیخ رہا تھا کہ اس وقت مہم چلاؤ, یہ عورتیں جن کے مرد قتل ہو گئے ہیں یا بےچارے شہید ہو گئے ہیں زلزلے میں, ان کی شادی کا کوئی انتظام. سب سے بہتر عورت کی کفالت کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ کسی مرد کے حوالے کر دی جائے اور اس مرد پر اس کی ذمہ داری ڈال دی جائے اور اس مرد کے بھی مفاد اس سے وابستہ کر دیے جائیں. لیکن ہمارے ان چیزوں پہ کوئی بات بھی کرے تو کیا ہوتا ہے, اس کو بیوقوف سمجھتے ہیں لوگ. عیدی سینٹر حل تھوڑی ہے ان مسائل کا. تو اسلام نے یہ نہیں کہا کہ ریاست ان کی ذمہ داری اٹھائے گی. اسلام نے کیا کیا, ان مجاہدین پر اس کو تقسیم کر دیا اور باندی بنا دیا کہ تم اس کے مالک ہو. سمجھ رہے ہیں؟ اور اس مالک ہونے کا تم کیا فائدہ اٹھاؤ گے کہ یہ تمہاری خدمت کرے گی, اور یہ کیا فائدہ اٹھائے گی کہ اس کی ساری زندگی ذمہ داری, بولو بھائی, نان نفقہ کس کے کندھوں پر ہے؟ تمہارے کندھوں پر. تو اس سے بہتر صورت ممکن, سوٹیبل کوئی صورت ہو ہی نہیں سکتی تھی. پھر اسلام نے اتنے حقوق دے دیے کہ مجاہدین کی باندی تو بنا دیا, تو اب اس اب یہ نہیں ممکن تھا کہ اس سے سیکچوئل ریلیشن کو ناجائز قرار دے دیا جاتا, کیونکہ عملی طور پر ایسا ممکن کہ اس کو کہیں اور شادی سے بھی منع کر رہے ہیں آپ, اور آپ کے گھر میں بھی ہے وہ, اور آپ اس سے اور اس میں بھی تو یہ اللہ نے خواہش رکھی ہے نا, اس کا بھی فائدہ ہے کہ مولا کو اس سے ریلیشن قائم کرنے کی اجازت دی جائے. اور پھر اس کے وہی احکام دے دیے جو نکاح کے ہوتے ہیں کہ کوئی اور مرد اس کو ہاتھ, بولو بھائی, غیر مسلموں کے ہاں جو عورتیں جنگی قیدی ہوتی ہیں پبلک پراپرٹی بن جاتی ہیں, وہ اس کو تو دیکھ رہے ہیں کہ اسلام نے باندی بنایا, اس کو نہیں دیکھتے کہ ہم باندی نہیں بناتے مگر پبلک کی کیا بناتے ہیں, پراپرٹی بنا دیتے ہیں. اور اگر اس کو نہیں بناتے تو اس کی سیکچوئل ڈیزائر کا کیا حال ہے پھر آپ کے پاس؟ کیسے سمجھائیں بھائی؟ بھائی اگر نہیں بناتے پبلک پراپرٹی تو اس کی جو ڈیزائرز ہیں وہ کیسے پوری ہوں گی؟ تو اسلام نے بہترین حل دیا تھا کہ ان کو بیوی نہ بناؤ بلکہ کیا بنا دو, باندی بنا دو, اور ساری ذمہ داری کس پہ ڈال دو, اس کے مولا کے کندھوں پہ ڈال دو. اس سے پھر اس کو کچھ پروٹوکول بھی دیے اسلام نے. وہ پروٹوکول کیا دیے؟ نمبر ایک, قرآن نے کہا کہ قسم کھا کے اگر توڑ دے تو غلام یا باندی آزاد کرنی پڑے گی. اگر قسم کھا کے آپ نے توڑ دی, آپ کی ملکیت میں اگر باندی یا غلام ہے تو وہ آزاد کیے بغیر کفارہ ادا
یہ جو ہم کہتے ہیں نا تین روزے دس قریبوں کو، یہ اس لیے کہ باندیاں نہیں ہیں، غلام نہیں ہیں، اگر غلام یہ باندھی ہو تو وہ آزاد کرنا پڑے گا، تو ان کی آزادی کا بھی اسلام نے کیا کر دیا؟ ارے بولو نا یار، بندوبست کیا کہ کسی بہانے بہانے سے ان کو کیا کیا جائے، آزاد کی، جب آزاد ہوگی تو وہ بھی احسان مانے گی کہ اس نے آزاد کر دیا، لہذا وہ مسلمانوں کی دشمن نہیں بنے گی، وہ احسان مانے گی. اور دوسرا پروٹوکول یہ دیا، اور کئی کفارے اس میں، زہار میں کفارہ کیا ہے کہ باندی کو آزاد کیا جائے، کسی کا غلطی سے قتل ہو گیا اس کا کفارہ کیا ہے، باندی کو آزاد کیا جائے. اور پھر ویسے بھی کہہ دیا کہ اگر کسی نے ایک دفعہ بھی زبان سے کہہ دیا کہ باندی آزاد ہے تو یہ ریورس نہیں ہو سکتا. مذاق میں کہہ دیا، نبی نے فرمایا مذاق میں کسی نے کہہ دیا، غصے میں کہہ دیا، جان کر کہہ دیا، لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق، فرمایا طلاق بھی ہو جائے گی اور غلام بھی آزاد ہو جائے گا. طلاق میں تو رکھا تین طلاقیں اور غلام آزاد کرنے میں ایک دفعہ، طلاق میں ایک طلاق کے بعد رجوع کا حق ہے، دو کے بعد بھی ہے، غلام اور باندی میں رجوع کا حق نہیں. یاری بات، تبھی غیر مسلموں میں جنہوں نے اسلام کا وسیع مطالعہ کیا ہے وہ کہتے ہیں اسلام نے غلامی کو ختم کیا ہے، اسلام نے غلامی کو پروموٹ، اس زمانے میں سب غلام بنائے کرتے تھے، اسلام واحد مذہب ہے جس نے غلامی سے آہستہ آہستہ انسانیت کو آزاد کیا ہے، ایسے قوانین بنا دیے. اور پھر ایک پروٹوکول باندی کو یہ دیا کہ اگر مولا کی اس سے اولاد ہو گئی تو اب اس باندی کو فروخ نہیں کیا جا سکتا، مولا کے مرنے کے بعد یہ باندی، بولو بھائی، آزاد ہو جائے گی. نہیں یاری بات، میرا اگر اس سے اولاد ہو گئی آپ کے تو اب یہ باندی بالآخر آزاد ہو جائے گی، یہ پروٹوکول دے دیا اس کو. اور ایک عقد مکاتبت کی ترغیب دے دی قرآن نے کہ غلام یا باندی سے یہ عقد کیا جائے گا کہ اگر تم نے اتنے پیسے کما کے مجھے دے دیے تو تم کیا ہو، آزاد ہو. اور پھر حکم دیا مسلمانوں کو کہ جو غلام اپنے مولا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کر لے اس کے ساتھ کیا کرو، تعاون کرو، اس کو زکات کا پیسہ بھی دیا جائے گا، اس کے ساتھ تعاون کیا جائے گا تاکہ یہ مولا کو اتنے پیسے دے کے اپنی کیا کرے. نہیں یاری بات، میرا خیال ہے جان چھڑائے، صحیح ہے. یہ پروٹوکول غیر مسلموں کے ہاں نہیں ہے، تو بس سر سے دیکھتے ہیں اسلام میں باندیاں بھی ہیں، لونڈیاں بھی ہیں، غلام وہ بھی ہیں، تو ہیں جن تفصیلات کے ساتھ ہیں، وہ تفصیلات اس سے اس زمانے کے شکست خوردہ قوموں کو عزت ملی ہے. پھر مسلمانوں میں جو باندیاں بڑے بڑے عہدوں پر فائز، یعنی علم کے لحاظ سے بڑے بڑے مقام پر فائز ہوئی ہیں، کیونکہ جب آپ کو پتا ہوتا ہے نا میری ہے تو پھر اس کی وجہ سے آپ کی عزت ہے، آپ کو پتا ہے یہ غلام میرا ہے، جتنا پڑھا لکھا ہوگا عزت کس کی ہوگی، میری. اس لیے مسلمانوں نے اپنے غلاموں کو پڑھایا لکھایا، تعلیم دلائی تاکہ ہماری عزت ہو معاشرے میں. بڑے بڑے محدثین غلام گزرے ہیں، سمجھ رہے ہو، نافع عبداللہ بن عمر کے غلام تھے، بخاری اور مسلم کے بہت بڑے راویوں میں سے، اسلاف میں ان کا تذکرہ ملتا ہے، بخارا اور سمرقند سے قید ہو کر آئے تھے، بخارا جب روس میں لڑائی ہوئی تھی نا، صحابہ کرام کی فوجیں گئی تھی، یہاں سے گرفتار کر کے ان کو لایا گیا، عبداللہ بن عمر کے غلام بنے اور بخاری اور مسلم کے راویوں میں سے، بہت بڑے محدث، بہت بڑے حدیث کے امام، کہاں سے لائے اور کیا بن گیا. یہ ہو گیا لونڈیوں والا، آج کل لونڈیاں نہیں ہیں کہیں بھی، یہ کہیں آپ کسی ماسی واسی کو لونڈی سمجھنا شروع کر دیں، لونڈیوں کا سسٹم کیا ہو گیا. اچھا یہ بھی یاد رکھو، لونڈی سے سیکچوئل ریلیشن جب قائم کرنا جائز تھا کہ جب وہ اسلام قبول کر لے، یا وہ عیسائی یا یہودی ہو. اگر وہ عیسائی نہیں ہے، یہودی نہیں ہے، یا مسلمان نہیں ہوئی تو پھر اسے سیکچوئل ریلیشن کی اجازت، کیونکہ جیسے اہل کتاب سے ہی نکاح حلال ہے تو ایسے ہی باندیوں میں بھی ریلیشن صرف اہل کتاب یا مسلمان باندی سے تھا. جو مجوسی اور آگ کی پوجا کرنے والے، ان سے ریلیشن کی اجازت، بولو بھائی، نہیں تھی. یہ میں اس لیے بتا دیا کہ بہت سے لوگ، مولانا سود والے کلپ کی وضاحت کر دیں، پتہ نہیں کتنے کلپ ہیں سود پر. جی اچھا بھائی، مولانا سعد صاحب کے بارے میں میرے کے لیے بہت سارے سوالات ہیں یار، اگلے ہفتے دے دیں بھائی، بہت سارے سوالات ہیں، ٹائم بہت ہو گیا ہے، پچھلے ہفتوں کے بھی ہیں، تو لوگوں سے کہیں کم سوال پوچھا کریں نا. اب اتنے سوال دوں گا، لوگ بےچارے بیٹھے ہیں، آپ لوگ جانا بھی ہے سب نے. بھائی میرا کوئی کلپ چل رہا ہے تبلیغ جماعت کے مولانا سعد صاحب کے بارے میں، وہ مولانا سعد صاحب کے بارے میں کلپ نہیں تھا، وہ حاجی عثمان تھے پرانا، اس کے بارے میں کلپ تھا، تو کسی نے کاٹ کاٹ کے وہ مولانا سعد صاحب پہ فٹ کر دیا، تو وہ مولانا سعد صاحب کے بارے میں نہیں ہے.
البتہ اس میں جو میں نے اصول اور ضابطے بیان کیے ہیں وہ اصول اور ضابطے بہرحال برحق ہیں. مجھے نہیں پتا تبلیغ میں میں تو چھوٹا آدمی ہوں کہ کس کو ترجیح دینی چاہیے, اس فریق کو دیں اس فریق کو دیں, ہم چھوٹے لوگ ہیں اور یہ باتیں ممبروں پہ کرنی بھی نہیں چاہیے اختلاف کی. لیکن اصولی بات یہ ہے کہ کسی بھی معاملے میں شخصیت پرستی پہ نہیں جانا چاہیے. علماء کی جماعت کو دیکھنا چاہیے کہ علماء کس کو فالو کر رہے ہیں, علماء کیا کہہ رہے ہیں, اور اجتماعی نظم کس میں ہے. اب اس اصول پہ پرکھ کے خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ کس طرف جانا ہے کس طرف نہیں جانا. اس لیے اور یہ ہمارے ہم چھوٹے کا کام نہیں ہے کہ ہم بیٹھ کے یہاں تبصرہ کریں, یہ بڑے علماء کا کام ہے. حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب ہیں یا اور دیگر بڑے بڑے علماء یا وہاں دیوبند کے بڑے علماء جو وہاں ہندوستان میں مرکز میں ہیں, تو ان علماء سے لوگ پوچھیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں, میں اپنے آپ کو اس کا اہل نہیں سمجھتا, بڑے بڑے علامے موجود ہیں تو ان سے رابطہ کریں, وہ آپ کو بتائیں گے کہ ایسے موقع پہ کس کا ساتھ دینا چاہیے کس کا نہیں دینا چاہیے, اختلاف کو کیسے ختم کرنا چاہیے. اور چھوٹے لوگوں کا کام ہے ان اختلافات میں نہ پڑیں, اپنے جو تبلیغ کا کام ہے اس سے کیا کریں, جڑے رہیں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات, لڑیں بھریں نہیں کسی بھی چیز, جس کو جو سمجھ میں آ رہا ہے فی الحال کرے, اور یہ بڑے علماء پہ چھوڑ دیں کہ وہ کیا کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب.